अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। मंडे मुबारक, वीकेंड इज ओवर, एक नए हफ्ते का आगाज हो चुका है। आज जवान यहां पर अकेला है, इसका मतलब ये नहीं कि दूसरा जवान कहीं खेलने चला गया। हो जाती है कभी कभी तबीयत नासाज, तो दुआ करते हैं ज़रियाब के लिए जल्दी से सेहत याब हों और वापस अपना शो को ज्वाइन करें। जब मैंने बात की जवान की, तो आज का दिन हम सबसे अच्छी खबर से प्रोग्राम का आगाज करते हैं। खेलो जवान दिल से, इस नारे के साथ इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब आज कामयाब जवान स्पोर्ट्स ड्राइव का आगाज करेंगे। और इससे पहले कि इस खबर की डिटेल में जाएं, जो इससे जुड़ी एक अहम अच्छी खबर है, बड़ी खबर है, वो सब किससे पहले आपके साथ शेयर करते हैं। साबिक बरतानवी फुटबॉलर माइकल ओवन पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े खेलों के मंसूबे का हिस्सा बन गए। ही इज़ रेडी कि वो पाकिस्तान के जो खिलाड़ी हैं, जो पाकिस्तान में फुटबॉल खेलना चाहते हैं, जो फुटबॉल के शायकीन हैं, उनको सिखाना चाहते हैं, ट्रेन करना चाहते हैं। खेलों के फ़रोग़ के लिए ये मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा मंसूबा है और इसकी इफ्तिताही तकरीब आज जिन्ना स्टेडियम इस्लामाबाद में होनी है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब कामयाब जवान स्पोर्ट्स ड्राइव प्रोग्राम का बाकायदा तौर पर आज इफ्तिताह करेंगे। इस मंसूबे के तहत क्या कुछ होगा, 12 अकेडमीज बनाई जाएंगी जिसमें 1 लाख से ज़ायद नौजवान स्किल्स हासिल कर सकेंगे, उन्हें पॉलिश किया जा सकेगा। मकामी टैलेंट को आलमी सतह पर जो मौका फराहम किया जाता है, उसके लिए कोशिश की जाएगी। 12 खेल इसमें शामिल किए गए हैं। हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल, हैंडबॉल, रेसलिंग, वेट लिफ्टिंग, स्क्वाश, वॉलीबॉल, जूडो कराटे, बॉक्सिंग, एथलेटिक्स, ये सब कुछ इसमें शामिल है। नौजवान बिलखुसूस खवातीन, इनके खेलों के मुकाबले मुनक्किद किए जाएंगे। जो आज से पहले नहीं हुआ वो अब होगा। और इससे मुतालिक वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जो खेलों की सरगर्मियां हैं, ये जब करवाई जाती हैं, जब इस पर फोकस होता है, तो माशरे से, यानी कम्युनिटी से एक्सट्रीमिज्म का जो एलिमेंट है वो माइनस होता चला जाता है। ये मेगा स्पोर्ट्स प्रोग्राम है और इसको आगाज में जिस तरह मैंने सबसे पहले शेयर किया कि बड़ी कामयाबी माइकल ओवन साहब से मुतालिक मिली कि उन्होंने ऐलान किया कि पाकिस्तान में वो नौजवानों की तरबियत करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तानी नौजवानों को लोकल से ग्लोबल तक लाने में किरदार अदा करने को वो तैयार हैं। उनका ये कहना, ये बड़ी बात है। उन्होंने ये भी कहा कि वो इस प्रोग्राम के जरिए फुटबॉल का जबरदस्त टैलेंट पाकिस्तान से तलाश करेंगे। तो आई थिंक लियारी वालों के लिए खबर है, बिकॉज फुटबॉल का ज़्यादा टैलेंट जो तो पाकिस्तान भर में, बट लियारी की क्या बात है, यानी कराची का इलाका लियारी, वहाँ पर हम देखते हैं कि ज़्यादा टैलेंट मौजूद है विद रिस्पेक्ट टू फुटबॉल। आज इस अहम मौजू पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है वफाकी वज़ीर बराए बैनुल सूबाई राब्ता डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा ने, और हमारा साथ दे रही हैं इन स्टूडियो डॉक्टर शाइस्ता सोहेल साहिबा। आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं हायर एजुकेशन कमीशन, आपको भी वेलकम कहेंगे। फहमीदा साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। सबसे पहले तो ये बताएं, कितना बड़ा दिन है, कितना अहम दिन है कि हम खेलों के फ़रोग़ पर बात कर रहे हैं, उस पर बाकायदा काम हो रहा है। जी, बहुत शुक्रिया। और मैं यही बहुत खुश हूँ और कौम को भी मुबारकबाद देती हूँ, क्योंकि मैं जब से आई थी हमारी यही कोशिश थी कि ऐसे कोई जवानों के लिए और हमारे यूथ के लिए कोई प्रोग्राम्स हों, टैलेंट हंट के हवाले से हों, और वो तो जिसमें जो ये कामयाब जवान प्रोग्राम है उसके 2 कंपोनेंट्स इस पे स्पोर्ट्स पे हैं, और ख़ुद इसको प्राइम मिनिस्टर साहब वो उसकी इनॉग्रेशन कर रहे हैं आज। और इंशाअल्लाह ताला ये वो जो हमारे सूने मैदान थे कि उनको फिर से आबाद करेंगे। हमारे पास जो यूथ बल्ज है, हम उनको चैनलाइज करके एक दफ़ा फिर स्पोर्ट्स की तरफ लेकर आएंगे। हर बच्चे को ये चांस मिलेगा कि वो अपने पोटेंशियल, अपने शौक के मुताबिक जिस स्पोर्ट्स को ज्वाइन करना चाहे और आगे आना चाहे, उनके लिए कैंप्स भी लगेंगी, एकेडमीज भी बनेंगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि उसका आगाज हो गया है। ठीक। और फहमीदा साहिबा, ये कितनी अच्छी बात है कि हर सूबे को मौका मिल रहा है, किसी एक इलाके को नहीं, किसी एक शहर को नहीं, किसी एक सूबे को नहीं, क्रॉस द नेशन ये प्रोग्राम्स मुनक्किद कराए जा रहे हैं। तो ये पूरे मुल्क के लिए और हर सूबे के लिए कितनी बड़ी बात है। जी, बहुत बड़ी बात है, और यही एक तरीका है आगे बढ़ने का।
ہم ایس ڈی جی کے سگنیٹری ہیں اور جب تک یونیفارمٹی نہ ہو سارے صوبے آگے نہ آئیں اور سارے صوبوں کے بچوں کا برابر کا اگر سلوک اور ان کو برابر کی اپرچونٹیز نہ ملے تو ہم وہ رزلٹ حاصل نہیں کر سکیں گے. اس لیے میری کیونکہ اسپورٹس ایک ڈیوالو سبجیکٹ ہے, بہت بڑی ذمہ داری صوبوں پر ہے. ان کو بھی چاہیے کہ اس چیز میں اپنا حصہ ڈالیں, آگے آئیں اور اپنے بچوں کو ہمارے ساتھ مل کے کہ ہم سپورٹ دے کے کہ ہم چاروں صوبوں اور گلگت بلتستان, کشمیر, جہاں ہر جگہ ہمارا بہت پوٹینشیل ہے کہ ان سب کو ایک ساتھ یہ موقع ملے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ ساتھ رہیے گا. ڈاکٹر شائستہ بھی ساتھ موجود ہیں, ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ آج کا دن تو اہم ہے, ظاہر ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ایک ہر جگہ ہمیں بل بورڈز میں بینرز بھی آویزاں کیے گئے ہیں, آج ظاہر افتتاح ہونا ہے, بٹ ذرا بیک گراؤنڈ میں لے کر جائیے ہمیں اور یہ بتائیے کہ اس کے پیچھے کتنی محنت ہوئی ہے. بیکاز اگر آج یونیورسٹی سے اسٹوڈنٹس یہاں پر اسلام آباد میں موجود ہیں, اب جو کمپٹیشنز کا آغاز ہونا ہے اس کے بعد کے پروسیس اپنی جگہ, لیکن جو بیک گراؤنڈ ہے, جو پیچھے محنت کی گئی ہے, جو پورا پروسیس تھا, وہ کیا تھا؟ بہت شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایچ ای سی میں عثمان ڈار صاحب جو وزیر اعظم صاحب کے ایڈوائزر ہیں یوتھ کے, وہ پچھلے سال مارچ اپریل میں آئے اور انہوں نے ہمارے سے تفصیل سے بریفنگز لیں کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کس طرح آپریٹ کرتا ہے, یونیورسٹیز کا کیا رول ہے, اسپورٹس ڈائریکٹریٹس ہیں, اور کس طرح ہم نے جو اسٹوڈنٹس کی کیپیبلٹیز ہیں ان کو بہتر کرنا ہے. پھر انہوں نے ہم نے مل کے اور ان کی ٹیم نے اور سارے ایکسپرٹس سے مشورے کر کے 5 پروجیکٹس ڈیزائن کیے جو کہ پاکستان کے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام سے فنڈ ہو رہے ہیں, جن کی مالیت 3.9 بلین کی ہے. آپ نے اکیڈمیز کا اور ٹیلنٹ ہنٹ کا ذکر کیا, یہ اسپورٹس کے شعبے میں ہے. تو جب ہمارے بچے ہیں, جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا, ان کو ہم ایک دم اپنے ملک کی پروڈکٹیوٹی انکریز کر سکتے ہیں جب بچے بہت اچھی طرح ٹرینڈ ہوں. تو نہ صرف نصابی سرگرمیوں سے ایک بچے کا کردار اور ایٹیٹیوڈ اچھا ہوتا ہے, بلکہ سپورٹس میں پارٹیسپیشن سے اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیشن سے وہ یہ جو بچے جو ہائر ایجوکیشن سے فارغ التحصیل ہو کے نکلتے ہیں وہ ملک میں جا کے رول ماڈلز ہوتے ہیں اور ان کی بات ہر جگہ سنی جاتی ہے اور مانی جاتی ہے. جس بھی شعبے میں وہ جاتے ہیں تو ان کو ہم نے یہ ٹرین کر کے جب بھیجیں گے تو ملک میں جو ہمارے تمام ماحولیات کی مشکلیں ہیں, ویسٹ مینجمنٹ ہے, انرجی ہے, یہ سب بھی ٹھیک ہوں گے. اور یہ جو پریزنٹ ایونٹ ہے اس کو جو ہے ہمیں کرنے کے لیے بہت محنت کی گئی ہے. ہم بہت شکر گزار ہیں اپنی تمام 232 یونیورسٹیز کے, جس میں سے 108 نے اپنی ٹیمیں بھیجی ہیں. اچھا میم, 232 میں سے 108 یونیورسٹیز, یہ باقی یونیورسٹیز نے کیوں نہیں بھیجی؟ وہ بھی جی کریں گے, اس میں انشاءاللہ بھرپور حصہ لیں گے. فی الحال 108 نے ہمت کی ہے اور بہت اچھی طرح تیاری کر کے آئے ہیں. ان کو جیسے ایک حیدرآباد کی ہماری ویمنز یونیورسٹی ہے, انہوں نے اپنے بچوں کو ریلوے اسٹیشن سے انہوں نے ادھر چڑھا کے بھیجا ہے, وہ پہنچ گئے ہیں. تمام میں بہت جوش اور ولولہ ہے, ٹریننگ لے کے آئے ہیں. اور ادھر ہمارے ایچ ای سی نے, پاکستان سپورٹس بورڈ نے اور تمام صوبوں کی یونیورسٹیز سب نے مل کے بہت اچھا ایک یہ جو ہے فورم کے اوپر اس کو سارے کو ارینج کیا ہے, فار وچ وی آر ریئلی ریئلی گریٹفل ٹو دیم. گریٹ. ڈاکٹر فہمیدہ آپ کی طرف آؤں گا. جس طرح ہم بات کریں کہ ظاہر ہے 232 میں سے 108 یونیورسٹیز کی ہم پارٹیسپیشن دیکھ رہے ہیں, کس صوبے سے آپ کو سب سے زیادہ اچھا رسپانس ملا؟ بیکاز ظاہر آپ نے کوارڈینیشن بھی آپ دیکھتی ہیں, تو کس صوبے سے سب سے زیادہ آپ کو امید ہے کہ ٹیلنٹ سب سے زیادہ یہاں سے آیا ہے؟ اچھا ڈاکٹر فہمیدہ صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ چلیں دوبارہ سے کنیکٹ کرتے ہیں. یہی سوال ڈاکٹر شائستہ آپ کے طرف میں لے کر آتا ہوں. کیا امید ہے, کیونکہ ظاہر ہے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یونیورسٹیز کی پارٹیسپیشن, کس صوبے سے سب سے زیادہ ایتھلیٹس ہمیں نظر آئیں گے؟ یہ جی تمام صوبوں سے بڑی بھرپور ہے جو پارٹیسپیشن. گلگت بلتستان, بیوٹمز بلوچستان, کراچی این ای ڈی, اور اسی طرح ٹنڈو جام, اور جو ہے ہماری آئی بی ایس سکھر, ایوری ویئر
कल इतने ब्राइट यंगस्टर्स माशाल्लाह तैयार होके आए हुए थे, पंजाब से, केपी से, मर्दान से, स्वाबी से सही सही। और आज़ाद कश्मीर से बच्चियां और बच्चे दोनों जो हैं बड़े भरपूर अंदाज में शिरकत के लिए आए हुए हैं। और नाउ इट्स गोइंग टू बी वेरी एक्साइटिंग टू सी कि विच वन विंस। लेकिन हम ये चाहते हैं कि वो जब वापस जाएं तो वो सीख के जाएं, टीम स्पिरिट सीख के जाएं और एक दूसरे का ख्याल करें। और कल इतना अच्छा था जो आज सारे सूबों से एक एक बच्चा जो है और बच्ची वो मशल जलाएंगे, तो वो सारे फ़र्क थी और उनकी ऑलरेडी फ्रेंडशिप स्ट्राइक हो गई थी। तो ये बड़ी ज़बरदस्त एक चीज़ है फॉर नेशनल इंटेग्रिटी। ज़बरदस्त। चलें जी, आप तो साथ मौजूद हैं, इससे मुतालिक हम गुफ्तगू करें। इस वक्त हमें SAPM ऑन यूथ अफेयर्स उस्मान डार साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है, उनसे भी गुफ्तगू करें। उस्मान साहब, सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, इट्स अ बिग डे, कितनी खुशी है। बहुत शुक्रिया जी। अभी जैसे ईडी साहिब आपके बात कर रही थी, माशाल्लाह इन्होंने बड़ी मेहनत की है। मैं तो समझता हूँ कि इनका बड़ा कलीदी किरदार है कामयाब जवान का। ये जो सारे हमारे मीनिंगफुल एंगेजमेंट, मैं समझता हूँ लाखों पाकिस्तान के जो नौजवान हैं उनके लिए, तो इसमें कोई शक नहीं, एक बड़ा दिन है टीम कामयाब जवान के लिए और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के नौजवानों के लिए। आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कामयाब जवान स्पोर्ट्स एंड टैलेंट हंट ड्राइव का आगाज़ करेंगे। और जिस तरह ईडी साहिबा कह रही थी, देखिए हमारा कामयाब जवान स्पोर्ट्स एंड टैलेंट ड्राइव का बुनियादी मकसद तो पहला यही है कि हम स्पोर्ट्स के कल्चर को रिवाइव करें, अपने लाखों करोड़ों नौजवानों को एक हेल्दी सरगर्मियों में, मैं समझता हूँ मीनिंगफुल एंगेजमेंट की तरफ लेके आएँ। और स्पोर्ट्स से बढ़कर जिस तरह का जुनून है पाकिस्तान में, खास तौर पे क्रिकेट में, इंशाल्लाह ताला, जैसे कल ये बता रही थी कि बहुत बड़ी तादाद में नौजवान आए थे। हालांकि कल हमने सिर्फ एक वार्म अप डे रखा था, प्रैक्टिस डे था, तो आज हम इंशाल्लाह ताला हज़ारों नौजवान एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है जिनाह स्टेडियम के सारे रिकॉर्ड इंशाल्लाह ताला आज पाकिस्तान के नौजवान तोड़ेंगे और बहुत बड़ी तादाद में यहाँ इंशाल्लाह ये रिकॉर्ड टूटेगा। सर ये भी बताइएगा, कितने नौजवानों को इस प्रोग्राम यानी टैलेंट हंट के जरिए हम देखेंगे आगे आते हुए, कितनों को इस टैलेंट हंट प्रोग्राम से गुजारा जाएगा? देखिए, आप कोई भी नंबर तो है अभी इसलिए हम नहीं कह सकते क्योंकि हमारी 12 गेम्स हैं यंग मेल्स की और 10 के करीब जो स्पोर्ट्स हैं वो यंग फीमेल्स के लिए हैं। फिर पूरे पाकिस्तान के जो डिवीजन्स हैं उन डिवीजन्स में टूर्नामेंट होंगे। अगर आप मेरी बात करें तो मेरा ज़ाती टारगेट होगा कम अज़ कम भी हम 1 करोड़ बच्चे को पूरे पाकिस्तान में टैलेंट हंट ड्राइव के जरिए मौका दें। उसके अंदर जो एक स्पोर्ट्स टैलेंट है और क्या कहते हैं, ताकि वो जो हमारा रीजनल टीम्स बनेंगी टैलेंट हंट के बाद, उसके लिए वो क्वालिफाई कर सके। तो इट ऑल डिपेंड्स कि कितनी रजिस्ट्रेशन आती है। आज जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इनॉग्रेट करेंगे तो कामयाब जवान .gov.pk के ऊपर रजिस्ट्रेशन हम ओपन कर देंगे पूरे पाकिस्तान के नौजवान जिनका एज ब्रैकेट 15 साल से लेकर 25 साल तक है। तो मुझे तो बहुत बड़ी तादाद की उम्मीद है। और हमारी जो कोचेज़ हैं, हमारा जो सारा एक ट्रेनिंग कैंप स्ट्रक्चर है, वो बड़ा वेल थॉट प्रोसेस से हमने बनाया है। और लेट्स सी कितने बच्चे आते हैं। मेरी अगर आप ज़ाती इंशाल्लाह टारगेट की बात करें तो वो हमारा 1 करोड़ 10 मिलियन बच्चों का टारगेट है इस सारे टैलेंट हंट और स्पोर्ट्स ड्राइव से पाकिस्तान के नौजवानों को मौका देना। ग्रेट। अच्छा उस्मान साहब, चूंकि अभी जिस तरह हम बात भी कर रहे थे कि 232 में से 108 यूनिवर्सिटीज़ की तो पार्टिसिपेशन आ रही है, बट जिस तरह आपने अनाउंस कर दिया कि ज़ाहिर है रजिस्ट्रेशन ओपन हो जाएगी, उसके बाद कोई भी रजिस्ट्रेशन करा सकता है, तो क्या सिर्फ किसी यूनिवर्सिटी का बच्चा ही रजिस्ट्रेशन करा सकता है या वो जवान भी रजिस्ट्रेशन करा सकता है जो किसी यूनिवर्सिटी में इस वक्त ज़ेर तालीम नहीं है बट ही इज़ सुपर टैलेंटेड? देखिए, आपने गौर नहीं फरमाया, मैंने आपको कहा है कि हमारा ये टैलेंट हंट और ये सारी जो सुपर लीग हो रही है हम 15 साल से शुरू कर रहे हैं। तो माशाल्लाह 15 साल के तो आपके ये सारे स्कूल बॉयज भी 9-10 के बच्चे जो हैं या कॉलेज स्टूडेंट्स जो हैं, जरूरी नहीं कि यूनिवर्सिटी का बच्चा होगा, इवन बाहर का भी ब्रैकेट रखी है वो, चाहे वो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी का बच्चा ना भी हो तो। हाँ, ये तो सबके लिए है ना। अगर आप कोई भी स्कूल ड्रॉप आउट है या नहीं गया स्कूल या कॉलेज फिनिश नहीं किया, तो अगर वो स्पोर्ट्स में बेहतर है, मुल्क के लिए खेल सकता है, पाकिस्तान का परचम आलमी सतह पे बुलंद कर सकता है, तो हमने वहाँ तक पहुँचना है। देखें, जो हमारा मिशन है गली से लेकर ग्राउंड तक, और फिर हमने इंशाल्लाह ताला एज टीम कामयाब उसको फाइनल राउंड तक पहुँचाना है।
ٹریننگ سے, کوچنگ سے اور پورا موقع دے کے. تو اس لیے یہ ہم ریسٹرکشن رکھ ہی نہیں رہے کہ وہ کسی یونیورسٹی یا کالج تک رہے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ اس پروگرام کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ یونیورسٹی, کالجز, اسکولز اور جو ایون باہر کے ہمارے نوجوان ہیں جو کبھی اسکول بھی نہیں کر گئے وہ رجسٹر ہو جاتے ہیں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس ٹیلنٹ کو ہم تلاش کر کے جو اس کے متعلقہ فیڈریشنز ہیں, ایسوسیشن ہیں اسپورٹس کی ہیں, جو اسپورٹس کے ادارے ہیں, ان کے ساتھ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ان کو لنک کریں گے, اور یہی کامیاب جوان اسپورٹس ڈرائیو کا ایک برج کا کردار ادا کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ اسپورٹس. بالکل. اچھا عثمان صاحب, جس وقت اناؤنس کیا گیا اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں اچھی اچھی خبریں, یعنی مائیکل اوون کا جس طرح کا بیان, جس طرح انہوں نے کہا کہ پاکستانی ٹیلنٹ کو وہ سپورٹ بھی کرتے ہیں اور وہ ٹرین بھی کریں گے, تو اس طرح کی اور کون کون سی خبریں ہیں جو آپ شیئر کرنا چاہیں گے؟ ایسے کون کون سے بڑے نام ہیں جو اس پروگرام کا حصہ اس طریقے سے بنیں گے کہ ایز اے مینٹور وہ جوائن کریں, ایز اے ٹرینر وہ جوائن کریں؟ دیکھیں کافی لوگوں سے ہمارا رابطہ بھی ہے, جیسے جیسے ان کے ساتھ ہماری چیزیں فائنل ہوں گی ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی ہم میڈیا کے, قوم کے نوجوانوں کے سامنے لاتے رہیں گے. لیکن جس طرح ابھی آپ نے مائیکل اوون کی بات کی, ایک تو میں ان کو کا شکر گزار ہوں, پاکستان کے لاکھوں کروڑوں جو فٹ بال فینس ہیں پاکستان میں, ان کی طرف سے بہت بڑا انہوں نے, میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے یہ بھی اعزاز ہے کہ وہ کامیاب جوان کے فٹ بال ٹیلنٹ ہنٹ ڈرائیو کے امبیسیڈر بن گئے, اور ایک بڑا نام ہے فٹ بال کی دنیا کا, اور پاکستان بھی آئیں گے جنوری میں, اور باقاعدہ جو ہمارا ایک سارا فٹ بال کا ٹیلنٹ ہنٹ ڈرائیو ہے اس کو بیٹھ کر ان کے ساتھ پورا ہم ان شاء اللہ تعالیٰ کس طرح آگے لے کے بڑھنا ہے اسے, اور جس طرح ہمارا اینڈ پلان ہے. دیکھیں ہر جو ہم نے زیادہ تر دیکھا ہے یہاں گیمز بھی ہو جاتی ہیں, کھیل کود بھی ہو جاتی ہے, لیکن جو ہمارے اسپورٹس مین ہیں ان کو فیوچر کا وے فارورڈ نہیں ملتا. تو وہ جو ان کے ساتھ ہماری بات چیت چلی ہے, یا ہماری کوشش ہوگی کہ پاکستان کے 20 سے 25 جو اسٹار فٹ بالرز ہیں ان کو یورپ, انگلینڈ, بیلجیم جانے کا بھی موقع ملے, اور اسی طرح سے یہ ٹیلنٹ پالش ہوگا. اور جو ابھی آپ نے بات کی, یہی کردار ادا کرنا ہے کامیاب جوان میں یا اس نے اسپورٹس ٹیم میں, کہ یہ ہماری جو لنکیجز مسنگ تھی انٹرنیشنلی, جس طرح ہمیں کہا جاتا ہے جی کہ ہمارے پاس اچھے کوچز نہیں ہیں یا اس طرح سے ہم ٹرین نہیں کر پا رہے ہیں اپنی یوتھ کو, تو ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم ان تمام انٹرنیشنل ایکسپرٹس تک بھی پہنچے, کہ وہ کوچز ہیں یا وہ کوئی اسپورٹس اسٹارز ہیں, ان کو بھی ہم اس ساری کامیاب جوان ٹیلنٹ اینڈ ڈرائیو کا حصہ بنائیں, اور ایک اچھی نوجوانوں پر مشتمل کامیاب جوان سپر لیگ کروانے کے بعد کامیاب جوان ہیروز کی شکل میں ہم ان نوجوانوں کو آپ کے میڈیا کے قوم کے سامنے لے کے آئیں. انشاءاللہ انشاءاللہ. عثمان ڈار صاحب تھینک یو ویری مچ, ساتھ موجود تھے آپ اور اس سے متعلق ہم سے ڈیٹیلز شیئر کر رہے تھے. ایک اچھی خبر مائیکل اوون کی, انشاءاللہ آگے آنے والے دنوں میں, آگے آنے والے لمحات میں ہمیں اور اچھی اچھی خبریں سننے کو ملیں گی. ڈاکٹر شائستہ آپ کی طرف آئیں گے. یہ جس طرح عثمان ڈار صاحب نے باقاعدہ جس طرح ایکسپلین بھی کر دیا کہ 15 سے 25 سال اور اس دوران جو بھی اس پروگرام کا حصہ بننا چاہے وہ بنے گا, اور ہم ایکسپیکٹ کریں 1 کروڑ نوجوان جو ہیں وہ اس ٹیلنٹ ہنٹ کا حصہ انشاءاللہ بنیں گے. تھوڑا سا بتائے گا ہمیں خواتین لڑکیوں کی کتنی اچھی پارٹیسپیشن نظر آ رہی ہے, ہم کتنا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو خواتین, جو بچیاں جو کھیلوں کی طرف جن کا رجحان ہے لیکن کسی وجہ سے اگر انہیں اپرچونٹی نہیں مل رہی, تو اب ہمیں نظر آئے گا انہیں اپرچونٹی ملتے ہوئے. بالکل یقیناً. آپ مجھے جو نمبرز ابھی تک ملے ہیں اس میں 50% فیمیل ایتھلیٹس ماشاء اللہ آئے ہیں پورے پاکستان سے, اور بڑی ہمت کر کے اور بڑے جوش کے ساتھ, اور وہ فلی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. اور ہم نے اس میں جو ہماری مین یونیورسٹیز ہیں سارے صوبوں کی, سردار بہادر یونیورسٹی ہے فار ویمن, بلوچستان کی لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی ہے, ان کی ڈائریکٹر صاحبان جو ہیں اسپورٹس کی, ان سب سے میری کل ملاقات ہوئی ہے, اور وہ سب کمفرٹیبلی آئے ہیں, اور کوئی اس میں ان کو دقت نہیں ہے. جس طرح میل اسٹوڈنٹس ہیں اسی طرح فیمیل اسٹوڈنٹس کو ٹوٹل اور فل اپرچونٹی ہے ٹو پارٹیسپیٹ ان آل دیز اسپورٹس. گریٹ. ایک بات اور میم بتائیے گا, ایسے ایونٹس سے, ایسے اسٹیپس لینے سے, ایسی پالیسی بنانے سے اور ان پالیسیز کو امپلیمنٹ کرانے سے جو ایک بڑا مسئلہ ایکسٹریمزم کا ہوتا ہے, اس کو کس حد تک کم کرنے میں مدد ملتی ہے؟ یہ جی بہت زیادہ اس پہ ہوتا ہے, کیونکہ بچوں کو ایک آؤٹ لیٹ ملتا ہے,
اور پھر ان کی جب کیریکٹر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، ان کو ٹیم اسپرٹ آتی ہے، وہ اپنے علاوہ اور لوگوں کا سوچنے لگتے ہیں اسپورٹس میں، جب ایک ٹیم کے ساتھ وہ مل کے کھیلتے ہیں. تو یہ پھر ان کا جو رجحان ہے کسی بھی طرف، بہت زیادہ ایکسیسو سیل فون یوز کرنا، کوئی اور جو ہیں یہ ڈرگز وغیرہ سے دور رہنا، وہ شروع کر دیتے ہیں. کیونکہ یہ جو سپورٹس ہے، یہ آپ آ کے میدان میں دیکھیں کہ کتنا شوق سے جو ہمارے جیسے بزرگ ہیں ان کا بھی دل کرتا ہے کہ ہم بھی ان کے ساتھ جو ہیں وہ کھیل کے میدان میں اتریں، کیونکہ یہ ایک بڑی ہیلدی ایکٹیویٹی ہے which is good for your health and which also contributes towards making them good students. ایگزیکٹلی ڈاکٹر شائستہ، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ونس اگین. آپ ساتھ موجود تھے اور اس سے متعلق ہم گفتگو کرتے، اور اس سے پہلے عثمان ڈار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا بھی شکریہ. چونکہ ہم بات کر رہے تھے کھیلوں سے متعلق کہ کس حد تک ہم آگے بڑھ پا رہے ہیں. فہمیدہ مرزا صاحب بھی ساتھ موجود ہیں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، کیونکہ ہم آج بات کریں کھیلو جوان دل سے. اب ذرا بڑھتے ہیں آگے اور آپ کو بتائیں کہ آج میجر شبیر شریف کی 50ویں برسی، یعنی 50واں یوم شہادت ہے ان کا. اور آج لاہور میانی صاحب میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے چیف آف آرمی سٹاف اور کمانڈر لاہور کور کی جانب سے جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل محمد رضا صاحب نے میجر شبیر شریف شہید نشان حیدر کی قبر پر حاضری دینی ہے. کچھ دیر میں ہم آپ کو وہاں پر لے کر بھی جائیں گے. میجر شبیر شریف شہید کی ہم بات کریں، ان کا 50واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے. لاہور کے میانی صاحب قبرستان میں آسودہ خاک ہیں، اور ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے چیف آف آرمی سٹاف اور کمانڈر لاہور کور کی جانب سے جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل محمد رضا نے میجر شبیر شریف شہید کی قبر پر حاضری دینی ہے. چند لمحات میں ہم آپ کو وہاں پر لے کر بھی جائیں گے. اور اس وقت ہم میجر شبیر شریف کچھ پکچرز ہیں جو کہ آپ کو اسکرین پر اس وقت دکھا بھی رہے ہیں. 1965 کی جنگ ہو یا 1971 کا میدان ہو، جب جہاں جہاں تعینات رہے، وہاں ان کی جو کامیابیاں کہہ لیں، اس کو آپ ان کی جرت کہہ لیں، بہادری کہہ لیں، اس کی مثال نہیں ملتی. اور اسی جرت اور بہادری کی وجہ سے انہیں نشان حیدر سے نوازا گیا. جان کا نذرانہ پیش کیا، مادر وطن کا دفاع کیا. میجر محمد شبیر شریف شہید، نشان حیدر ان کا 50واں آج یوم شہادت. تھوڑا سا اگر ان کے حوالے سے آپ کو بتائیں تو میجر شبیر شریف کنجا ضلع گجرات میں پیدا ہوئے تھے. 19 اپریل 1964 کو فوج میں کمیشن حاصل کیا اور فرنٹیئر فورس ریجمنٹ میں ان کو تعینات کیا گیا. 1965 کی جنگ، یعنی پاک بھارت جنگ، اس میں میجر شبیر شریف شہید کو ستارہ جرت عطا کیا گیا تھا. اور پھر 3 دسمبر 1971 میجر شبیر شریف شہید نے سلیمان کی سیکٹر میں فرنٹیئر فورس ریجمنٹ کی ایک کمپنی کی قیادت کی اور ایک مارکے میں دشمن کا سخت جانی اور فوجی نقصان کیا. بھاری نقصان پہنچایا دشمن کو. 5 اور 6 دسمبر کی درمیانی شب انہوں نے آسام ریجمنٹ کے کمپنی کمانڈر کو ہلاک کیا، اہم دستاویزات پر قبضہ کیا. 6 دسمبر کو بزدل دشمن نے ایک حملہ کیا جس کا بھرپور مقابلہ کیا. میجر شبیر شریف نے مسلسل دشمن پر فائرنگ کرتے رہے، لیکن اسی دوران شہید ہو گئے. اور ان کے اس دفاع پر، ان کی اس جرت اور بہادری کی داستان پر حکومت پاکستان نے میجر شبیر شریف کو اعلیٰ عسکری خدمات پر نشان حیدر کا اعزاز بھی عطا کیا تھا. چند لمحات میں آپ کو ہم میانی صاحب قبرستان بھی لے کر جائیں گے، جس سے متعلق ہم آپ کو بتا بھی رہے ہیں، کیونکہ میانی صاحب کے قبرستان میں وہ آسودہ خاک ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، واپس آئیں گے، ساتھ رہیے. پچیس دسمبر 25 لاکھ نقد. پی ٹی وی لا رہا ہے ایک بار پھر پاکستان کا سب سے بڑا فلم فیسٹیول، جس میں آپ اپنی 3 سے 10 منٹ ڈیوریشن کی شارٹ فلم بھیج سکتے ہیں اور پوری دنیا کو بتا سکتے ہیں
कि पाकिस्तान आपका ईमान है। पाकिस्तान की कहानी अजीम इंसानी जज्बों, अक़दार और मिसालों की कहानी है। इसके आम चेहरों वाले खास लोग, जिनमें से हर एक अपनी जगह एक हीरो है, हर एक कहानी है। आप अपनी शॉर्ट फिल्म बजरिया गूगल ड्राइव या वी ट्रांसफर लिंक greenbelief@ptv.com.pk पर भेजें। 3 बेहतरीन शॉर्ट फिल्म्स नकद इनाम की हकदार ठहरेंगी और 25 दिसंबर को PTV पर नश्र की जाएंगी। पहला इनाम 11 लाख रुपए, दूसरा इनाम 9 लाख रुपए, तीसरा इनाम 5 लाख रुपए। एंट्रीज भेजने की आखिरी तारीख 21 दिसंबर है। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज फ़न क़वाली के बेताज बादशाह अज़ीज़ मियाँ क़वाल का 21वां यौम वफ़ात है। अज़ीज़ मियाँ क़वाल, जिन्हें बादशाह ईरान रज़ा शाह पहलवी के दरबार में अपने फ़न का मुज़ाहरा करने का एज़ाज़ भी हासिल है। ये बड़ा नाम जिनसे मुतालिक आज हम बात करें तो उनकी ज़रा डिटेल्स भी आपसे शेयर करते हैं। अज़ीज़ मियाँ क़वाल 1942 में दिल्ली में पैदा हुए। अज़ीज़ मियाँ क़वाल ने 24 बरस की उम्र में शाह ईरान के दरबार में अपने फ़न का मुज़ाहरा किया, जिसके बाद उन्हें शाह ईरान की जानिब से सोने का तमगा अता किया गया। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अज़ीज़ मियाँ क़वाल को 1989 में तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी से भी नवाजा गया। 6 दिसंबर सन 2000 ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में वफ़ात पाई। उनके साहिबजादे इमरान अज़ीज़ मियाँ क़वाल भी वालिद के नक्श कदम पर चलकर फ़न क़वाली की तरवीज में मसरूफ़ हैं। अब ज़रा बढ़ते हैं जनाब आगे और आपके साथ जो और कुछ खबरें शेयर करनी है। तो एक और ख़बर है हमारे पास जो आपसे हम शेयर करते हैं। और रोशन आरा बेगम को हमसे बिछड़े 39 बरस बीत गए। 40 साल से ज़ायद अरसे तक अपनी सुरीली आवाज़ से दुनियाए मौसीकी पर राज किया। रोशन आरा बेगम 1917 को कलकत्ता में पैदा हुई और मौसीकी की बाकायदा तालीम उस्ताद अब्दुल करीम ख़ान से हासिल की। रोशन आरा बेगम ने 1938 से मौसीकी के मैदान में कदम रखा। ठुमरी ख्याल और गज़ल गायकी में महारत रखती हैं। पार्टीशन के कुछ अरसे बाद पाकिस्तान में आकर लाला मूसा मुंतकिल हुई। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से उन्हें सितारे इम्तियाज़ और तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी से भी नवाजा गया। रोशन आरा बेगम का इंतकाल 6 दिसंबर 1982 में हुआ। रोशन आरा बेगम जिनसे मुताल्लिक आज हम ये डिटेल्स आपके साथ शेयर कर रहे थे। अब ज़रा बढ़ते हैं आज जनाब आगे। एक और ख़बर हमारे पास, आपको लेकर चलते हैं कराची के करीब साहिल पर और वहाँ पर जो जहाज़ आया है उसकी बात करते हैं। क्योंकि मुसाफिर बरदार बहरी जहाज़ क्रूज़ लाइन्स गडानी शिप ब्रेकिंग पहुँच गया है। जहाज़ को आलमी वबा के कह लें यानी कोविड की वजह से सयाहत और शिपिंग सेक्टर पर जो असरात पड़े उसकी वजह से अबैंडन करार दिया गया। स्क्रैप करने के लिए पाकिस्तान लाया गया है। क्रूज़ शिप जो है इसकी 14 मंजिलें हैं और इस पर अगर हम अपार्टमेंट्स कह लें तो वो 1411 अपार्टमेंट्स कह लें, स्टूडियो कह लें, कमरे कह लेते हैं। इटली में तैयार हुआ था। 7 स्टार होटल भी यहाँ पर, शॉपिंग मॉल्स भी हैं, गेमिंग जोन भी है, 3 बड़े हॉल्स मौजूद हैं। पाकिस्तानी कंपनी ने इस जहाज़ को शिप ब्रेकिंग के लिए ख़रीदा था क्योंकि कोरोना की वजह से क्रूज़ शिप का जो काम है वो शदीद मुतासर हुआ है। जब ये जहाज़ यहाँ पर आ रहा था, यानी कराची के साहिल या गडानी के साहिल की बात करूँ, गडानी इज़ इन बलूचिस्तान, तो ये ख्याल किया जा रहा था कि ज़ाहिर है ये पहली बार हो रहा है, ये हिस्ट्री में पहली बार हो रहा है, इतना बड़ा जहाज़ आ रहा है। तो सोचा ये गया कि इसको इस्तेमाल करते हैं, एज अ होटल इस्तेमाल करते हैं, कराची के साहिल से दूर डीप सी में कहीं खड़ा करते हैं इसको। लेकिन फिर सोचा गया इतना बड़ा जहाज़ है, इसके लिए अमला और इसको चलाने के लिए ख़र्चा वो कैसे पूरा किया जाएगा, क्योंकि इतने बड़े जहाज़ को खड़ा करने के लिए हमारे पास वो सहूलियात मौजूद नहीं हैं। दैट इज़ द रीज़न कि अब इसको शिप ब्रेकिंग यार्ड ही लाया गया। कि पहले सोचा ज़रूर जा रहा था कि थोड़ा फोड़ा नहीं जाएगा इसको, लेकिन अब शिप ब्रेकिंग यार्ड इसको लेकर जा रहे हैं। अच्छा, अक्सर हम लोग जब चैट कर रहे होते हैं तो बात से ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। समटाइम्स ऐसा भी होता है कि बात का जवाब किसी इमोजी से दिया जाता है। तो सबसे ज़्यादा कौन सी इमोजी इस्तेमाल हुई 2021 में, उसकी बात करते हैं। तो एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इस साल द टीयर्स ऑफ जॉयज़ इमोजी सबसे ज़्यादा मकबूल इमोजी था और इसके बाद हार्ट, ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है। यूनिकोड कंसोर्शियम तंजीम के जमा करदा डाटा के मुताबिक टीयर्स ऑफ जॉय का इस्तेमाल किए जाने वाले तमाम इमोजीज का 5% से भी ज़्यादा शेयर है, जबकि हार्ट इमोजी दूसरे नंबर पर रही है। इनके अलावा तमाम इमोजीज ज़ाहिर है पीछे हैं।
تو یہ 2 ایموجیز جو ہیں وہ آگے ہیں. اچھا ایک خبر ہے FBR سے جڑی, وہ بھی شیئر کر لیتے ہیں. یہ ایک بڑی کامیابی ہوئی ہے FBR کو. منی لانڈرنگ, ٹیکس چوری کا جرم, اس میں فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو پہلی عدالت جو ہے نا اپنے نام کرنے کا موقع ملا ہے. عدالت نے KP سے تعلق رکھنے والے تاجر حبیب اللہ کو قید, جرمانے اور 2090 ملین روپے مالیت کی تمام ناجائز چھپی ہوئی رقم ضبط کرنے کی سزا سنا دی ہے. ترجمان FBR کے مطابق ڈائریکٹوریٹ انٹیلیجنس اینڈ انویسٹیگیشن ان لینڈ ریونیو سروس نے مجرم کے اکاؤنٹ سے کی گئی ٹرانزیکشن اس کے کاروباری پروفائل سے جب وہ میچ نہیں ہوئی تو پھر تحقیقات کا آغاز کیا, اور ابتدائی تحقیقات میں ڈائریکٹوریٹ نے ان کے 6 بینک اکاؤنٹس کا پتہ چلایا جو کہ 2090 ملین روپے کے ٹرانزیکشنز کے لیے استعمال ہوئے تھے. تاہم حبیب اللہ نے 2015 میں ٹیکس حکام کو گمراہ کن تفصیلات فراہم کی اور صرف 1,92,887 روپے ٹیکس ادا کیا. پھر ہوئی تفتیش اور یہ معلوم ہوا کہ یہ اکاؤنٹ منی لانڈرنگ کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. تو بعد ازاں ڈائریکٹوریٹ نے بڑے پیمانے پر ٹیکس چوری اور منی لانڈرنگ کی بنیاد پر عدالت میں چالان جمع کرایا, اور عدالت نے حبیب اللہ کو غیر قانونی سرگرمی پر اب سزا سنائی ہے. اچھا OIC سے متعلق بھی بات کر لیتے ہیں. پاکستان 19 دسمبر کو افغانستان میں انسانی صورتحال سے اسلامی تعاون تنظیم کے خصوصی اجلاس کی میزبانی کرے گا. ظاہر افغانستان کی جو صورتحال ہے سنگین انسانی صورتحال ہے. پاکستان دیٹ از دا ریزن 19 دسمبر کو OIC وزرائے خارجہ کونسل کے غیر معمولی اجلاس کی میزبانی کر رہا ہے. اس اجلاس میں مغربی بینکس میں افغانستان کی جو مالیاتی اساس ہیں ان کو غیر منجمد کرنے اور ملک میں مزید جامع حکومت کی تشکیل کے جو معاملات ہیں وہ جو ایجنڈا ہے وہ سر فہرست ہوگا. اچھا بارڈر کھول رہے ہیں ہم, اور جو زائرین آتے ہیں ان کو ہم ویلکم کر رہے ہیں. میں آپ کے 313ویں یوم پیدائش کی تقریبات میں شرکت کے لیے جو بھارت سے 136 ہندو یاتری واگا بارڈر کے ذریعے پاکستان پہنچے ان کی بات کر رہا ہوں. ان کو ہم ویلکم کر رہے ہیں بیکاز ہم ہر ریلیجن کی رسپیکٹ کرتے ہیں اور فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں جو بھی اس ریلیجن سے تعلق رکھنے والے اگر پاکستان آنا چاہتے ہیں. تو متروکہ وقف املاک بورڈ کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل فراز عباس نے بارڈر پر زائرین کا پاک استقبال کیا ہے. پاکستان آمد پر اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے جو گروپ لیڈر ہیں انہوں نے حکومت, متروکہ وقف املاک بورڈ اور دیگر متعلقہ محکموں کی طرف سے ہندو یاتریوں کے لیے جو انتظامات کیے گئے ہیں اس پر اطمینان کا بھی اظہار کیا اور کہا کہ تمام ہندو یاتری دورے سے بہت خوش ہیں اور تمام یاتریوں کی جانب سے پاکستان کی حکومت کی جانب سے آنے والے ہندو یاتریوں کی سہولت کے جو جامع انتظامات ہیں اس پر وہ مشکور ہیں. بعد ازاں زائرین سخت حفاظتی انتظامات میں شادانی دربار حیات پتافی کے لیے روانہ ہوئے ہیں جہاں 10 روزہ قیام کے دوران وہ تقریبات جو ہیں اس میں وہ شرکت کریں گے. دیٹ از دا ریزن دے آر ہیئر اینڈ وی آر ویلکمنگ دیم, اور ان کے لیے ہم نے بڑے زبردست انتظامات کیے ہیں. اب اپنے اگلے مہمان کی طرف بڑھتے ہیں, اگلے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں, اور سردی سے بھی جڑا ہوا ہے اور کھانے پینے سے بھی جڑا ہوا ہے. سردی میں جو کھانے پینے کی جب ہم بات کرتے ہیں تو صرف مچھلی نہیں, اس میں خشک میوہ جات ہر دل کو بھاتے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے جیبیں مونگ پھلی سے بھری ہوتی ہیں. وہ دن گیا جب جیبوں میں چلغوزے بھرے ہوتے تھے, اب مونگ پھلی بھری ہوتی ہے. اچھا اینی ویز کتنے ڈرائی فروٹس کھانے ہیں, انسانی جسم کی ضرورت کتنی ہے, اور ضرورت سے زیادہ کھائیں تو پھر کیا ہوتا ہے. خشک میوہ جات نقصان دہ بھی ہو سکتے ہیں. تو خشک میوہ جات کب اور کتنے کھانے ہیں, اس سوال کا آج ہم جواب آپ کو دیں گے. چھوٹی سی بریک کے بعد ساتھ رہیے. کھیلوں کی دنیا اب آپ دیکھیں گے ایک نئے انداز میں. چاہے بات ہو کرکٹ کے بڑھتے جنون کی یا فٹ بال کی دنیا کے جوش کی, ہم لائے ہیں آپ کے لیے سب, تبصروں سے لے کر کھیل کے ابھرتے ہوئے ستاروں. کھیلوں میں خواتین کے جمتے ہوئے قدم, NBA, موٹر سپورٹس اور دیگر کھیلوں پر گفتگو, ہار اور جیت کا ہر زاویہ. ہم لے کے آئے ہیں آپ کے لیے. دیکھتے رہیے اسپورٹس 360 صرف PTV نیوز پر. Here he goes again.
शाहरा है ताकत की, ये शाहरा है इक्तिदार की, पार्लिमान की, अदलो इंसाफ की। यहाँ होते हैं मेरी और आपकी किस्मत के फैसले, कभी तनकीद बराए तनकीद तो कभी तनकीद बराए तामीर। कल के दुश्मन आज के दोस्त, कल हो हलीफ तो आज हरीफ। अब होगी हर फैसले पर नजर, हर जोड़ तोड़ पर बात, हर कानून साजी पर बहस, मुस्तकबिल पर सवालात, बेबाक और गैर जानिबदाराना। मैं मोना आलम लाऊंगी आपके पते की बात, स्ट्रेट फ्रॉम शाहराए रसूल। पच्चीस दिसंबर 25 लाख नकद। BTV ला रहा है एक बार फिर पाकिस्तान का सबसे बड़ा फिल्म फेस्टिवल, जिसमें आप अपनी 3 से 10 मिनट ड्यूरेशन की शॉर्ट फिल्म भेज सकते हैं और पूरी दुनिया को बता सकते हैं कि पाकिस्तान आपका ईमान है। पाकिस्तान की कहानी अजीम इंसानी जज्बों, अक़दार और मिसालों की कहानी है। इसके आम चेहरों वाले खास लोग, जिनमें से हर एक अपनी जगह एक हीरो है, हर एक कहानी है। आप अपनी शॉर्ट फिल्म बजरिया गूगल ड्राइव या वी ट्रांसफर लिंक greenbelief@ptv.com.pk पर भेजें। 3 बेहतरीन शॉर्ट फिल्म्स नकद इनाम की हकदार ठहरेंगी और 25 दिसंबर को PTV पर नश्र की जाएंगी। पहला इनाम 11 लाख रुपए, दूसरा इनाम 9 लाख रुपए, तीसरा इनाम 5 लाख रुपए। एंट्रीज भेजने की आखिरी तारीख 21 दिसंबर है। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और जिस तरह मैंने जिक्र किया था कि अब हम बात करेंगे खुश मेवाजात ड्राई फ्रूट्स कितना इस्तेमाल किया जाए और ज़्यादा खा लें तो क्या नुकसान होता है, और इसके साथ साथ वेट लॉस होता है या वेट गेन होता है, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर सैरिश सिकंदर। आप पाकिस्तान एयरफोर्स हॉस्पिटल इस्लामाबाद में एक कंसल्टेंट न्यूट्रिशनिस्ट हैं और हेड ऑफ डिपार्टमेंट के तौर पर काम कर रही हैं। माशाल्लाह आपने न्यूट्रिशन में PhD की है, माशाल्लाह ज़बरदस्त। मतलब मेरे लिए बिल्कुल नई बात है कि न्यूट्रिशन में PhD भी हो रही है। ग्रेट। तो सबसे पहले तो प्लीज़, क्योंकि मैं टीज़र दे चुका हूँ, क्या नट्स खाने से, ड्राई फ्रूट्स के इस्तेमाल से वेट गेन होता है या वेट लूज होता है? ओके, अगर हम बात स्टार्ट करते हैं बैलेंस डाइट से, सो बैलेंस डाइट के अंदर डिफरेंट फूड ग्रुप्स होते हैं। जैसे कि हम जानते हैं सीरियल्स है, प्रोटीन्स का ग्रुप है, गुड फैट्स का ग्रुप है, एग्स है, पोल्ट्री है, डिफरेंट फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, सारे 5 to 6 फूड ग्रुप्स होते हैं। उसी के अंदर जो अगर हम गुड फैट में बात करते हैं तो जो नट्स हमारे या सीड्स और उसी में जो है ड्राई फ्रूट जो है वो उसका सोर्स बनता है। सो आपका जो मेन क्वेश्चन है कि हम वेट गेन कर सकते हैं या वेट लॉस कर सकते हैं, इट डिपेंड्स अपॉन द क्वांटिटी वी आर टेकिंग, कितने अमाउंट में हम नट्स का कंज्यूम कर रहे हैं पर डे। सो अगर हम मॉडरेट अमाउंट में करते हैं तो वो वेट लॉस में भी आपको हेल्प करता है। लेकिन हम जितने भी हमारे पास OPD में पेशेंट्स आते हैं और हमने उनका वेट गेन करवाना होता है, तो ऐसे पेशेंट्स को हम जो है नट्स ज़्यादा क्वांटिटी में रिकमेंड करते हैं वेट गेन के लिए भी। तो वो दोनों हेल्प करते हैं। रिकमेंड करती हैं वेट गेन के लिए? अच्छा, अगर हम ऐसे जो पेशेंट्स होते हैं या ऐसे कैंडिडेट्स होते हैं जिन्हें वेट गेन करना होता है, उसमें ये डिपेंड करता है, एक अमाउंट डिपेंड करता है, लाइक ऑलमंड्स हेल्प्स इन गेनिंग योर वेट, स्पेशली जितने भी हमारे चाइल्डहुड में ग्रोथ होती है उसमें हम लोग बच्चों को भी ऑलमंड्स रिकमेंड करते हैं। द रीज़न बिहाइंड दैट इज़ कि उसमें जो कैल्शियम की क्वांटिटी है वो बहुत अच्छी होती है। अच्छा, यानी बच्चे अगर उनका वजन नहीं बढ़ रहा तो उन्हें आलमंड्स खिलाए जाएं? एग्जैक्टली। जितनी हम किसी भी सोर्स ऑफ मिल्क, बफलो मिल्क है, काउ मिल्क है, अगर हम उसको रिप्लेस भी करना चाहें ऑलमंड्स के साथ, तो ऑलमंड्स के अंदर उतनी क्वांटिटी होती है कि बच्चों के जो समटाइम्स होते हैं ना कि बच्चे दूध को टॉलरेट नहीं कर सकते, इनटॉलरेंस होती है, तो उसकी वजह से द बेस्ट सोर्स है कि आप ऑलमंड मिल्क पे शिफ्ट कर जाएं या किसी भी नट्स जो प्लांट बेस्ड मिल्क्स हैं, वॉलनट मिल्क भी अवेलेबल है, आलमंड मिल्क भी अवेलेबल है। अगर नहीं भी वो ऑब्वियसली वो थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं, तो अगर हम वो नहीं अफोर्ड कर सकते तो हम उसको एज अ होल कंज्यूम कर सकते हैं। ऑलमंड एक ग्लास दूध अगर नहीं बच्चा पी रहा तो कितने बादाम खा ले? ऑलमोस्ट 24 to 30 पर डे। ओके। सो आप उसको वैसे तो इतना ज़्यादा जो ऑलमंड्स ऑब्वियसली बच्चा इतने ज़्यादा कंज्यूम नहीं कर सकता, तो आप उसका शेक बना के जो है वो दे सकते हैं। लेकिन 24 से 30 बादाम एक बच्चे के लिए, वो बच्चे की उम्र क्या है? ऑलमोस्ट इफ रेंज इन द ग्रोइंग एज 3 years to 10 years।
اچھا مطلب ہم تو یہ سنتے ہیں کہ 7 بادام سے اوپر نہیں کھانے. ہاں 7 بادام وہ ہم جب ہم اڈلٹ ایج کے اندر ہو جاتے ہیں تب جو ہے وہ تھوڑی ماڈریشن کے ساتھ آپ نے ہماری گروتھ جو ہے وہ اسٹیٹک ہو جاتی ہے. اچھا نہیں بچے زیادہ کھائیں وہ ٹھیک ہے. کیلشیم کی جو ہماری زیادہ رول ہوتا ہے وہ گروتھ میں ہوتا ہے نا, بونس کی ڈیولپمنٹ میں ہوتا ہے, مسل گروئنگ میں ہوتا ہے, تو کیلشیم کا رول اس میں زیادہ ہوتا ہے. اگر ہم صرف اس کانٹیکسٹ میں بات کرتے ہیں کہ ویٹ گین کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب آتے ہیں والنٹس پہ. والنٹ لگتا ہے بالکل برین کی طرح کا, اس لیے کہتے ہیں کہ اس کا برین پہ بڑا امپیکٹ ہوتا ہے, برین کے لیے بڑا ہیلدی ہوتا ہے. کیا کنیکشن ہے والنٹ کا برین کے ساتھ؟ اچھا جو والنٹس ہیں دیٹ آر ریئلی بینیفیشیل فار دا برین ہیلتھ. دا ریزن بیہائنڈ دیٹ از کہ اس کے اندر جو جتنے بھی گڈ فیٹس ہیں, اومیگا 3s ہیں, اومیگا 6 ہیں, تو وہ آپ کی کوگنیٹو ڈیولپمنٹ میں بہت ہیلپ کرتے ہیں اور آپ کی میموری جو ہے وہ انکریز کرنے میں بہت ہیلپ کرتے ہیں. ہمارا جتنا بھی برین کا یا نروس سسٹم کا جو بھی فنکشننگ ہے وہ ایک ہماری جسے کہتے ہیں نا گڈ فیٹس یا مائلین شیٹ جو ہوتی ہے آل along دا نروس سسٹم جو ہے وہ رن کر رہی ہوتی ہے. سو اس کی بیٹر ہیلتھ کے لیے اور اس کی انٹیگریٹی کے لیے ہم لوگوں نے جتنے زیادہ اومیگاز گڈ فیٹس ہم اپنی ڈائٹ کے اندر کریں گے تو وہ ایک بہتر سورس ہو سکتا ہے والنٹ. دیکھیں ہم تو بچپن سے سنتے آئے تھے کہ اگر آپ نے اپنے دماغی صحت پانی ہے تو بادام کھائیے, تو آج اپوزٹ ہو گیا ہے کہ فزیکل ہیلتھ ہے تو بادام ہے اور دماغی صحت کے لیے والنٹس ہیں. اٹس لائک کہ وہ دونوں جتنے بھی ہمارے والنٹس بھی ہیں آلمنڈس بھی ہیں, یہ بات بالکل ٹھیک ہے, ہماری بہت اولڈ سینگ ہے کہ بادام کھانے سے جو ہے وہ عقل آتی ہے, یا ہم لوگ کہتے ہیں کہ بادام کھانے سے میموری بہت انکریز ہوتی ہے. دیٹس ناٹ اے میتھ, دیٹس اے فیکٹ. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ جتنے بھی اس میں سیلینیم ہے, اس میں میگنیشیم ہے, اس میں جتنے بھی ہمارے گڈ کولیسٹرول انکریزنگ نیوٹرینٹس ہیں وہ سارے اویلیبل ہیں. تو برین کو جو ہے وہ آپ کو اسٹرینتھن کرتے ہیں اور آپ کی الرٹنس کو جو ہے وہ انکریز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ کیسے معلوم ہوتا ہے کہ اچھا یہ اسپیسیفک جو ڈرائی فروٹ ہم نے کھایا اس سے ہمیں الرجی ہے؟ ہاں کیسے پتہ چلتا ہے؟ اچھا اس میں پینٹس کی اگر ہم بات کریں نا, پینٹس میں کچھ ایسی پروٹینز ہوتی ہیں جو موسٹ کامن ایک الرجن ہے, اور وہ پینٹس کی وجہ سے لوگوں میں جو ہے وہ الرجی جو ہے وہ زیادہ دکھائی جاتی ہے. دا سمٹمز از کہ آپ کی باڈی جو ہے وہ سویل اپ کرنا شروع ہو جاتی ہے, فوراً سے ایچنگ سٹارٹ ہو جائے گی, ریڈنس سٹارٹ ہو جائے گی, آپ کو شارٹنس آف بریتھ فیل ہوگی, ویزنگ سٹارٹ ہو جائے گی آپ کو, تو سانس اکھڑنا شروع ہو جائے گا. ایز ان باقی بھی اگر ہم کوئی فوڈ الرجی فش سے بھی اگر بات کرتے ہیں تو اس سے بھی جو کامن سمٹمز ہوتے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں. سو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایلیمینیشن آف فوڈ والا ہم جو فارمولا ہے وہ کرتے ہیں, اگر اس کو ہم ریپلیس کر سکتے ہیں پینٹس کو, اگر ہم بیٹر سورس آف ادر نٹس ہیں اس کو اس کے ساتھ ریپلیس کر سکتے ہیں. ٹھیک. اب چونکہ ڈرائی فروٹس گرم ہوتے ہیں اور سردی میں جنرلی بھی ہمارے جو کھانے ہیں وہ گرم تاثیر کے ہی استعمال کرتے ہیں, فش کا بہت استعمال ہوتا ہے, تو اگر فش کنزیوم کی ہے اور پھر آپ نے اس کے ساتھ ڈرائی فروٹس بھی کھا لیں تو کیا گڑبڑ ہو جائے گی؟ اچھا اس میں یہ ہے کہ اگر پرٹیکولر آپ کے اس بات کا آنسر دیا جائے تو اس طرح نہیں, کمبینیشن آف نٹس اور فش کے اندر کوئی نہیں ہے, آپ لے سکتے ہو. لیکن جو گرم تاثیر کی جس طرح بات کی جاتی ہے میڈیکلی اس کو اتنا زیادہ اس کی ایویڈنس بیس نہیں ہے. یہ ہمارے کچھ آبزرویشنل اسٹڈیز ہیں یا ہمارے جتنے بھی ایشینز ہیں یا انڈینز پاکستانی, وہ جب ہم آپس میں باتیں کرتے ہیں یا چائنیز, تو یہ ایک قسم کی ہماری جتنی اولڈ سائنس ہیں اس کو ہی لے کے ابھی تک چلا جا رہا ہے. اس میں کوئی سائنٹیفک ایویڈنس نہیں ہوتی گرم چیز ٹھنڈی چیز میں. یوزلی جو ہم گرم چیز کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں جو نیوٹرینٹ ڈینس ہوتی ہے, جس کے اندر نیوٹرینٹ زیادہ ہوتے ہیں, کیلوریز جو ہوتی ہیں ایمٹی کیلوریز وہ کم ہوتی ہیں. فار ایگزامپل نٹس کی بات کرتے ہیں اور فش کی بات کرتے ہیں, ان کو ہم گرم کہتے ہیں. جس طرح ڈیٹس ہیں اس کو کہتے ہیں, بیف ہے, تو اس کے اندر جو نیوٹرینٹ کی کمپوزیشن ہے پر سرونگ وہ زیادہ ہوتی ہے. تو وہ جیسے ہی باڈی کے اندر ایبزارب ہوگی, جس طرح ہی وہ بلڈ میں جائے گی, تو نیوٹرینٹ کی جو پر گرام وہ سرونگس ہیں یا نیوٹرینٹس کی وہ ایک دم سے رش آؤٹ کر جاتی ہے بلڈ میں. تو اس کی وجہ سے ہم ایک دم سے وہ جو ہیٹ اپ ہو جاتی ہے باڈی یا بلڈ پریشر انکریز ہو جاتا ہے, اس میں ہم کہتے ہیں یہ چیز جو ہے وہ گرم تاثیر کی. صحیح. ابھی اگر ٹیبل پر ایک پلیٹ انگور کی ہو اور ایک میں سوگی اور یعنی وہ جو میوہ ہے وہ ہو, تو دونوں کی نیوٹرینٹ ویلیو میں کیا ڈفرینس ہوتا ہے؟ اچھا اس میں اگر ہم گریپس کو فروٹس کے ساتھ فریش فروٹس کے ساتھ کمپیئر کیا جائے تو فروٹس کے اندر جو ہے وہ واٹر کا کنٹینٹ زیادہ ہوتا ہے اور نیوٹرینٹس ایز کمپیئر ٹو دا نٹس جو ہے وہ تھوڑے کم ہوں گے. اور اگر ہم صرف نٹس کی میں بات کریں تو ڈرائی فروٹس از آلسو دا پارٹس آف نٹس اینڈ سیڈس. ٹھیک ہے, تو وہ ڈرائی کیا ہوتا ہے فروٹ کو, جس طرح ریزنس کی یا کشمش کی بات کرتے ہیں تو انگور کو اگر ہم ڈی ہائیڈریٹ کر دیتے ہیں تو وہ کشمش ہو جائے. واٹر کنٹینٹ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے ایک پلیٹ انگور کھانا ہے یا ایک پلیٹ کشمش سے زیادہ ہو جائے گی, تھوڑی سی ہلکی آدھی مٹھی کر لیتے ہیں, تو کیا ایکول ہے اس کی نیوٹرینٹ ویلیو؟
न्यूट्रिएंट वैल्यू इज नॉट इक्वल, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि सर्दियों में आप जो है वो अंगूर ना खाएं, अंगूर नहीं खाएं, क्योंकि ऑब्वियसली सोर थ्रोट का भी प्रॉब्लम हो जाता है. सो इट डिपेंड्स अपॉन द सीजनल के आपने जो भी आपके पास ज़्यादा मिकदार में, सर्दियों में हमारे पास नट्स ज़्यादा होते हैं, सो व्हाई नॉट टू कंज्यूम दैट. अच्छा, अब कुछ लोगों को ड्राई फ्रूट्स खाने के बाद पिंपल्स निकल आते हैं. हाँ, यस, ये वाकई ड्राई फ्रूट से ही होता है या वो साथ कुछ और गड़बड़ कर रहे होते हैं खाने पीने में? अच्छा, उसमें एक्नी का और ये हमेशा से जो है ना वो एक अनक्लियर चीज़ रही है. उसमें ये चीज़ मैं बताना चाहूँगी कि गर्म चीज़ खाने से ऑब्वियसली अफेक्ट आता है, बट अगेन इट्स एन ऑब्जर्वेशंस और ऑब्जर्वेशनल स्टडीज़ हैं. इसके अंदर जो प्रैक्टिकली अगर आप देखा जाओ तो गर्म चीज़ खाने से ज़रूरी नहीं है कि बहुत से हम ऑब्जर्वेशन देखते हैं कि नट्स खाने से आपको हो जाएगा, शायद मुझे वो ना हो. तो बहुत बॉडी के मेटाबॉलिज्म पे एक्चुअली ये अफेक्ट करता है. और ये बॉडीज़ होती हैं कुछ, ये चाइनीज़ मेडिसिन के अंदर बात की जाती है कि देयर आर 4 काइंड्स ऑफ एक्चुअली बॉडी दैट एग्जिस्ट. सो कुछ जो है उनकी बॉडी का टेम्परेचर बहुत हॉट होता है, कुछ का जो है वो कोल्ड होता है, कुछ का जो है वो अर्थ टेम्परेचर होता है, कुछ का एयर टेम्परेचर होता है. सही. सो ये चाइनीज मेडिसिन की कुछ थ्योरीज हैं. सो एक्चुअली वो बॉडी के टेम्परेचर्स होते हैं हर एक के डिफरेंट, नॉट द फूड के टेम्परेचर. वो तो फूड एक जैसे है ना, हमारी बॉडीज डिफरेंट है, तो बॉडीज के टेम्परेचर्स डिफरेंट है, फूड के टेम्परेचर. बिल्कुल ठीक है. लास्टली बस एक जुमले में बता दीजिए मुझे कि एवरेज कितनी कंजम्पशन होनी चाहिए इन द विंटर्स नट्स की? ऑन द एवरेज इट शुड बी लाइक हैंडफुल और फिस्टफुल नट्स, मिक्सचर ऑफ द नट्स. एक किस्म के नट्स नहीं लेने चाहिए, डिफरेंट किस्म के नट्स इन द कॉम्बिनेशन जो है वो रोज लेने चाहिए. उसमें भी पोर्शन है ना, उसमें भी पोर्शन है. ठीक है, बिल्कुल. थैंक यू डॉक्टर साहिबा, थैंक यू वेरी मच. साथ मौजूद थी, इससे मुतालिक हमसे गुफ्तगू कर रही थी. नाज़रीन, एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, साथ रहिए. मेजर शबीर शरीफ का 50वां यौम शहादत आज लाहौर मियानी साहब कब्रिस्तान में खराज अकीदत पेश करने के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और कमांडर लाहौर कोर की जानिब से जनरल ऑफिसर कमांडिंग मेजर जनरल मोहम्मद रजा ने मेजर शबीर शरीफ शहीद की कब्र पर हाजिरी दी है. मनाजिर भी हम आपको कुछ देर में दिखाएंगे. या अहम खबर आपको हम दे रहे हैं, मेजर शबीर शरीफ शहीद, उनका 50वां यौम शहादत आज लाहौर मियानी साहब कब्रिस्तान में खराज अकीदत पेश करने के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और कमांडर लाहौर कोर की जानिब से जनरल ऑफिसर कमांडिंग मेजर जनरल मोहम्मद रजा साहब ने मेजर शबीर शरीफ शहीद निशान हैदर की कब्र पर हाजिरी दी है, फूल चढ़ाए हैं. उसके मनाजिर हम आपको इस वक्त दिखा रहे थे. बढ़ते हैं आगे प्रोग्राम में और अब हम बात करेंगे इंटीरियर डिज़ाइनिंग की भी, एक्सटीरियर की भी. नया ट्रेंड क्या है, नया कलर कौन सा इन है, ये क्या हम गलती करते हैं कि कुशादा कमरा भी हमें तंग सा लगता है. ऐसी कौन सी गलती हमसे हो जाती है कि खिड़की तो होती है फिर भी कमरा डार्क लगता है. तो ये छोटी छोटी सी गलतियां हैं जिससे फिर आपकी पूरी जो कहना चाहिए ना बिहेवियर एंड एटीट्यूड्स पे इम्पैक्ट आता है. इस पर बात हम करेंगे कि कलर का आपकी ज़िंदगी में क्या रोल है. हमारे ज्वाइन के निशा अहमद मलिक साहिबा ने इंटीरियर डिज़ाइनर हैं, बतौर कलर कंसल्टेंट निजी पेंट्स में काम कर रही हैं. तो उनसे हम गुफ्तगू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि कौन कौन सी छोटी छोटी सी गलतियां जो कि हमने नहीं दोहरानी. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक. निशा, कलर ऑफ द ईयर क्या है? कलर ऑफ द ईयर इस दफ़ा मस्टर्ड्स की ह्यूज चल रही हैं, येलोस की चल रही हैं और ब्लूज की, बिकॉज आफ्टर द पेंडेमिक सो वी वांटेड पीस, तो हमने पीसफुल कलर्स को चूज़ किया. और येलो एक ब्राइट कलर है तो हमने उसको चूज़ किया. अदरवाइज ब्लूज की जो ह्यूज हैं, टेंथ शेड्स और टोन्स हैं, उनको हम पीसफुल ईयर के लिए शो करें टू गेट रिड ऑफ दिस पेंडेमिक सिचुएशन. तो ये इंटीरियर एक्सटीरियर बोथ? नो, नॉट फॉर द एक्सटीरियर. ओके, इंटीरियर यानी पीला पीला घर नहीं होना चाहिए. पीला पीला भी घर, नीला पीला दोनों नहीं, नीला पीला ना हो. उसमें ये होता है कि जिस वक्त हम लोग इंटीरियर एक्सटीरियर में जाते हैं तो वो कलर स्कीम डिपेंड्स ऑन व्हाट काइंड ऑफ अ प्लेस वी आर डिजाइनिंग. ओके, एक कैफे रेस्टोरेंट होगा उसकी डिफरेंट होगी, एक घर होगा उसकी डिफरेंट होगी, एक फार्म हाउस होगा उसकी डिफरेंट होगी, एक ऑफिस होगा उसकी डिफरेंट होगी. फिर उसके इंटीरियर्स में जब हम जाते हैं तो वो तभी बात
डिफर करती है कि अगर एक कोई यंग सा लड़का होगा तो उसके कमरे की थीम ऑब्वियसली डिफरेंट होगी, लेकिन जो दादी दादा का बेडरूम होता है वो ऑब्वियसली बड़ा कूल लाइट सा कलर होगा. दैट डिपेंड्स ऑन द एज, the moods and what kind of interest people have. ओके, तो चलें फिर हम घर से स्टार्ट करते हैं. बिल्कुल. और मेरी तरह के यंग लड़कों की बात कर लेते हैं. ठीक है. कमरे की दीवारों का रंग क्या होना चाहिए और क्या चारों दीवारों का रंग एक जैसा होना चाहिए? So coming back towards what is in trend these days, to give a royal look और आपको एक harmony भी रखनी है अपने घर के अंदर, एक color hues भी choose करने हैं. तो for example you have a house of 4 bedrooms, तो आप उसके अंदर सबसे पहले अपना एक रनिंग शेड डिसाइड करते हैं. नाउ द रनिंग शेड गोज विद योर फ्लोरिंग. राइट. फ्लोरिंग आजकल ज़्यादा आपका करारा वाइट आ रहे हैं, ट्रेवर्टाइन आ रहा है, तो आप इन फ्लोरिंग्स को देख के अपने कलर शेड्स देखते हैं कि हमने रनिंग शेड कौन सा रखना है. उसके अंदर जो अगर आपकी येलोइश बेज आपकी फ्लोरिंग है, सो यू गो विद आइवरी सिल्क, किटन वाइट. बट ऑन द अदर हैंड जब आपका करारा वाइट आ जाता है और इस तरह की शेड्स आ जाते हैं तो यू गो आउट विद लवेंडर वाइट, वाइट, ऐश वाइट, जो ऑल द टाइम कलर्स हैं जो आपको हर वक्त अच्छे लगते हैं. ठीक है. उसके बाद यू मेक वन focus wall. That can be a media wall of your living room, a media wall of your room. और फिर आजकल सीलिंग जिस तरह फॉल सीलिंग बहुत स्टाइलिश चल रही हैं, so people go in depths in the ceiling. Right. For example, warm rope light है तो उसके साथ आप डेप्थ में अगर चारकोल कलर भी कर दें तो वो एक बड़ा अच्छा लुक देता है. जिस तरह आजकल बहुत ज़्यादा इन है, I mostly go for color consultancy and people say कि हमें अपना बेडरूम बिल्कुल डार्क चारकोल में चाहिए. तो मैं उनको कहती होती हूँ कि आप लोग बहुत जल्दी तंग आ जाएंगे. तो कहते हैं खिड़की कितनी बड़ी है, तो मैं उनको कहती हूँ खिड़की जितनी भी बड़ी हो, you will get fed up of this color. But people opt for that color even though. So इस तरह हमारे पास different choices आ जाती हैं. The first thing you have to look is for your flooring. The second thing is your furniture and curtains. If you haven't decided, then you can opt for any color and go with the matching for the curtains and your फर्नीचर. अदरवाइज आपको पहले उनको भी माइंड में रखना है और आप कोशिश करें कि आप एक ही फैमिली से करें. राइट. वार्म फैमिली है, कूल फैमिली है, आप एक ही फैमिली में रहें ताकि आपकी फैमिली का टेम्परेचर भी अच्छा रहे, फैमिली भी एक ही रहे, फिर फैमिली भी एक ही रहे. इसके अलावा हम वॉशरूम की टाइल्स को देखते हैं कि वॉशरूम की टाइल्स भी बहुत इम्पैक्ट देती हैं, क्योंकि जो आपका रनिंग शेड है उसने वॉशरूम में भी जाना है, आपके वो कलर भी आता है. बाकी आप फोकस वॉल के अंदर आजकल ज्योमेट्रिकल डिज़ाइंस हैं, लीनियर प्रिंट्स हैं. इसके अलावा आप स्टेंसलिंग लोग बहुत करा रहे हैं. मीडिया वॉल्स पे बहुत ज़्यादा स्टेंसलिंग और बहुत अच्छी हो रही है. एंड आई अप्रिशिएट कि वी आर एजुकेटेड और हमें ये सब पता है, लेकिन जो हमारे पेंटर्स हैं ना, पेंटर हजरात, उनका इतना तजर्बा हो गया है कि मोस्टली हमारे जाने से पहले वो फैमिलीज़ को बहुत अच्छा एक तजर्बा और अपने आइडियाज़ दे चुके होते हैं कि आप इस तरह करें, बिकॉज दे विजिट मेनी प्लेसेस, दे हैव अ गुड एक्सपीरियंस और उनको सब चीज़ों का पता होता है. बिल्कुल ठीक है. अब बताएं, 5 मरले का घर कह लें या छोटा सा अपार्टमेंट कह लें जिसमें आपको मिला है छोटा सा कमरा, अब ऑप्टिकल इल्यूजन कैसे क्रिएट की जाए, छोटे से कमरे को बड़ा कैसे दिखाया जाए, वो क्या टिप्स होती हैं इसमें? उसमें ये टिप्स होती हैं कि आपकी जो विंडो है, सबसे पहले अगर आप खुद घर डिज़ाइन कर रहे हैं तो आप उसको हवादार और रोशन रखें. आप विंडोज़ अपनी अच्छी बनाएं. आप जितने भी DHA में चले जाए, बहरिया में चले जाए, जितने आपके बंगलोज हैं, यू सी दैट देयर विंडोज़ आर सो वाइड ओपन कि मैं तो अक्सर लोगों को जाके, एक मैं फार्म हाउस पे गई और उनकी पूरी वॉल विंडो थी और इतना वो खुला एरिया था. मैंने कहा सर आप सोचें जिस दिन तूफान आया उस दिन आप क्या करेंगे? वो कहते हैं यही बात के लिए मैं डबल शीशा लगवा रहा हूँ कि एटलीस्ट वी आर सेफ. तो आप अपने घर को वाइड ओपन रखें. कलर्स की चॉइस आप बहुत अच्छी करें. आपके जो बेड स्प्रेड्स हैं, बिकॉज मोस्टली वी आर रनिंग टुवर्ड्स मोनोक्रोम्स. एक ही टोन के लाइट्स एंड डार्क्स में हम जाके मोनोक्रोम्स में जा सकते हैं, टिंट शेड्स एंड टोन्स को कर सकते हैं. और हम कलर स्कीमिंग अपनी इस तरह करें कि एक हार्मनी रहे. आपके घर की जो एक पूरे की थीम है वो एक रहे. अब ये नहीं कि एक कमरा बिल्कुल ग्रीन हो गया तो एक ब्लू हो गया. दैट लुक्स लाइक बट अगेन निशा, कमिंग बैक टू दैट रूम जिसकी हम बात करना चाह रहे हैं, वो छोटा सा कमरा है. अब उसे हम तोड़ फोड़ तो सकते नहीं, दोबारा तो बना नहीं सकते, बड़ा कर नहीं सकते, खिड़की को बड़ा छोटा कर नहीं सकते, छत ऊपर नीचे कर नहीं सकते, दीवारें गिरा नहीं सकते. कमरा वही है, चुन्ना मुन्ना सा कमरा है. अब आपका इम्तिहान है कि उसे बड़ा कैसे करना है, रंगों को कैसे बड़ा करना है. उसको बड़ा ऐसे करना है कि आजकल जिस तरह बहुत हैवी फर्नीचर्स आ गए हैं, यूज द डेलिकेट लाइट वेट फर्नीचर जो कम स्पेशियस हो और जिसके अंदर ही ऑर्गेनाइजर्स हो, जो आजकल मल्टी यूज आपके पास ऑर्गेनाइजर. नहीं, अम्मी ने कहा है कि वो फर्नीचर नया नहीं लेकर देंगे, सिर्फ रंग नए हो सकते हैं. सिर्फ रंग नए हो सकते हैं. फिर हल्के हल्के रंग कराएं और लाइट्स अपनी वाइट करवा लें. यू गो टुवर्ड्स वन
फोकस वॉल जिसके अंदर आप थोड़ा सा हल्का सा ब्लूज़ का टोन दे दें. अगर किसी लड़के का है, हमारे पास जो हमारी कंपनी है, जो आपने निजी कंपनी कही है, सो यू कैन यूज़ पीच गॉडेस, पीच कंट्री, हमारे बहुत अच्छे कलर्स हैं जो बिल्कुल लाइट टोन्स हैं और बहुत आई सूदिंग टोन्स हैं. तो आप इस तरह के एक टोन यूज़ कर सकते हैं कि उस कमरे में फिर आप, अम्मी अगर बेड नहीं बदलने दे रही तो फिर बंदे उसमें कोई भी आके रह सकते. लेकिन ये भी कहा जाता है ना कि अगर एक दीवार को आप थोड़ा डार्क टोन की तरफ ले जाएं और बाकी को लाइट रखें तो उससे भी थोड़ा कमरा बड़ा लगता है. वो उस सेंस में होता है व्हेन द कमरा इज अ लिटिल बिगर. अदरवाइज आप जब एक दीवार डार्क करेंगे तो यू फील दैट ऑल 3 वॉल्स आर गोइंग टुवर्ड्स इट. ओके. All 3 walls are falling on the darkest wall. So you need to focus on that thing even कि आपकी जो सारी walls हैं वो खुद को एक दूसरे से दूर दूर रखें. आप 3 walls जब running shade ash white में होंगी और एक peach goddess में होगी तो they will, even then they'll be at a distance. ठीक है. और वो एक distance आपको शो करेंगे. ज़बरदस्त. अब मुझे ये बताएं कि फर्नीचर की बात आप करना चाह रही थी, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि फर्नीचर ज़रा ऑप्शन नहीं है हमारे पास कि वो बेड के साथ हमें साइड टेबल्स भी रखनी है. तो अगर साइड टेबल्स हटा दी जाएं या फॉर दैट मैटर वो सिर्फ कंसोल लगा दी जाए, उससे भी कोई इम्पैक्ट आता है? कमरा खुला लगता है? कंसोल से बहुत इम्पैक्ट आता है. और आजकल मैं बहुत सारी जगहों पे देख रही हूँ कि पीपल हैव अ स्पेसिफिक वॉल फॉर द बेड साइड्स. तो टू स्किप देयर साइड टेबल्स वो वॉल के अंदर ही नीश बनवा लेते हैं, लैंप वॉल के साथ फिट करवा लेते हैं और नीश बनवा लेते हैं जिसके अंदर चार्जर होल्डर लाइक द एक्स्ट्रा रॉयल और लग्जरी होटल्स. तो उन्होंने उनको कॉपी करके तो दे हैव स्किप्ड आउट दैट थिंग नोन एज अ साइड टेबल और उन्होंने वॉल के अंदर ही नीश बना के इतनी स्पेस कर दी है कि एटलीस्ट बोथ साइड्स ऑफ द बेड कैन इनकॉर्पोरेट इन दैट. अच्छा, अब नया इम्तिहान ये है कि ना आपने फर्नीचर बदलना, अम्मी ने उसकी इजाज़त भी नहीं दी और अम्मी ने कहा पेंट वेंट भी कोई नहीं कराना, सिर्फ लाइट शाइड आप चेंज कर सकते हैं. तो क्या इम्पैक्ट लाइट से या एक्सेंट लाइट से कुछ बहुत फर्क पड़ता है. आप जितनी डार्क लाइट यूज करेंगे वो आपकी आईज को एक तो सबसे पहले डिस्कम्फर्ट देगी. सबसे पहले जो आप पार्टी लाइट है या डिस्को लाइट है आप उसको ज्यादा देर नहीं देख सकते. बिल्कुल ऐसे ही है. और वो भी वो लोग बर्दाश्त कर सकते हैं, वो नॉट इन देयर सेंसेस बाय द वे. लेकिन जिस वक्त आप अपने सेंसेस में है तो यू लाइक वार्म लाइट्स भी आपको समर्स में बहुत इरिटेट कि आप जब बाहर सूरज से आते हैं तो अंदर आके आपको एकदम वार्म लाइट्स और आपकी आईज को. सो आई प्रेफर यूजिंग वाइट लाइट्स. आप वाइट लाइट्स यूज़ करें, उससे आपका घर खुला भी लगता है, आपके आई साइट्स, आपके विजन, हर चीज़ को. rather warm lights are very good, they hide your dust, they hide different जो आपकी weaknesses होती हैं आपके घर की, warm light उसको बहुत ज़्यादा hide करती है. ओके. या ठीक है, घर साफ नहीं करना तो warm light लगा लें, आपको कम मिट्टी नजर आएगी. आप अपने हाथ पाँव देख लें in white light and then going towards warm light, it looks like so good. ये बात है, मेकअप भी आपको दूसरी लाइट में ज़रा ज़्यादा नज़र आता है. अच्छा, जो मिक्स करते हैं वाइट एंड वार्म लाइट्स, उससे क्या फ़र्क आता है? उससे कोई फ़र्क नहीं आता. उससे एक आपके घर की जो है ना वो धूप छाँव वाली लुक आ जाती है. आई विल कॉल इट अ धूप छाँव लुक कि आधा वार्म होता है आधा लाइट होता है. उसमें भी एक घर में एक हार्मनी नहीं आती. अगर मैं अपने घर की भी एग्जांपल लूँ ना तो पूरे घर में वाइट लाइट्स हैं लेकिन मेरे रूम में वार्म लाइट्स हैं. सही है. तो वो जब लाइट ऑन होती है ना एक मेरे रूम की तो पूरे घर में एक वो पिलाहट सी ज़रूर महसूस होती है जो उस एक वार्म लाइट की वजह से पूरे घर में होती है. ठीक है. पैनलिंग, वॉलपेपर्स और पेंट क्या इन है इस वक्त? ये सब कुछ इन है इस वक्त? सब कुछ इन है. दैट डिपेंड्स ऑन द टेक्सचर ऑफ द वॉल. अच्छा. वॉल जो है वो आपकी जिस तरह कॉस्मेटोलॉजी में आपकी मेकअप में आपकी बेस होती है, आपकी वॉल भी एक बेस है. अगर वॉल की बेस बहुत अच्छी है, बहुत स्मूथ है तो आप सस्ते से सस्ता पेंट भी करा लेंगे तो दैट विल गिव अ गुड लुक. लेकिन अगर आपके वॉल पे प्लस्तर में, वॉल पुट्टी में, प्राइमर्स जो हमारे बेसिक होते हैं जिसको हम फेस पे हम जिनको बेसिस कहते हैं, जो आपकी वॉल की बेसिस हैं, जब तक वो ठीक नहीं है आपका वो नहीं अच्छा लगता. रही बात पैनलिंग की, तो पैनलिंग आजकल उन जगहों पे बहुत इन है जहाँ सेम का बहुत इशू है. पाकिस्तान हैज़ सोडिसिटी, सैलिनिटी, और जो पानी आपका कहीं भी रिटेन कर जाता है ना जब आप घर बना रहे होते हैं तो वो आप कभी भी नहीं सॉल्व कर सकते हैं. तो जहाँ पे सेम के लिए लोगों को हर साल 2 साल बाद पेंट कराना पड़ता था, वही लोग अब शिफ्ट कर रहे हैं पैनल्स पे. ओके. वॉलपेपर्स लुक गुड और वो भी आप बहुत अच्छी क्वालिटी के भी अवेलेबल हैं, बहुत नॉमिनल भी अवेलेबल हैं. बट व्हाट डिफर्स इज़ कि जब आपका बरसात का सीज़न आता है तो वॉलपेपर के भी जो कॉर्नर्स होते हैं, जो जॉइंट एंड्स होते हैं, वो उखड़ना शुरू हो जाते हैं. सही. अच्छा, अक्सर ये देखा जाता है कि जब हम एक्सटीरियर की बात करें तो बाहर की जो दीवार है उस पर जो टाइल्स लगी होती हैं वो इतनी शाइनी टाइल्स होते हैं कि देखकर वॉशरूम का गुमा होता है. तो
تو کیا واقعی ایسا ہوتا ہے کہ واش روم ٹائلز ہیں جو آپ نے باہر لگا لی ہیں یا وہ باہر کی ٹائلز بھی ایسی ہوتی ہیں؟ نہیں، باہر کی ٹائلز ایسی نہیں ہوتی. دیر از اے لیکوڈ نون ایز ایپاکسی. یس، ایپاکسی ان کے اوپر اپلائی کیا جاتا ہے. اینڈ ایپاکسی از لائک اے لیئر آف ایڈہیسوز جو آپ اس کے اوپر پانی ماریں گے وہ گر جائے گا، ڈسٹ لگائیں گے تو وہ ان کو ساری زندگی کی ایک گلیز اور شائن ریٹین کرنے کے لیے. ادروائز تو آپ اپنے واش روم کی ٹائلز دیکھ لیں کہ آپ شاور لیتے ہیں تو جو پانی ٹائل پہ سوکھ جاتا ہے وہ ایک سٹین بن جاتا ہے. سو ایپاکسی از یوزڈ ٹو کیپ اینڈ مینٹین دی شائن آف اے ٹائل فار اے لانگر پیریڈ آف ٹائم جس پہ وہ ڈسٹ کوئی بھی لیکوڈ کوئی بھی چیز کو پر آج کل ایپاکسی یوز بھی بہت ہو رہی ہے، تو ٹیبلز بھی بن رہے ہیں، ٹیبلز بھی بن رہے ہیں. ایگزیکٹلی بالکل. اور اب تو ریزن آرٹ کا بھی بہت ریزن آرٹ زیادہ کا بہت ٹرینڈ آ گیا. اب یہ جو ہم پہلے جس کو ٹرکش کو ہم بہت ایڈمائر کرتے تھے تو پاکستانی سب گھر میں ریزن آرٹ بنا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ان ٹرینڈ آ رہی ہیں اور ود دا پیسج آف ٹائم دے ٹیکنگ اوور دا اولڈ تھنگس اینڈ پیپل اسپیشلی دا نیو جنریشن از لرننگ دیز تھنگس. اچھا، ایک یہ غلطی بھی کیا ہوتی ہے کہ اچھا جو چیز جہاں سے پسند آئی وہ آپ انکارپوریٹ کرنا چاہ رہے ہیں اپنے گھر میں، پھر بندہ کہتا ہے آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، آپ ٹریڈیشنل سائڈ پہ جانا چاہ رہے ہیں، ماڈرن سائڈ پہ جانا چاہ رہے ہیں، کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں اس پہ بھی ایڈ اپ کروں گی کہ وہ ایک پرانا زمانہ تھا کہ جب گھر کی دیوار بنتی تھی، نہیں جی یہاں اچھی نہیں لگ رہی اس کو توڑ دو. ناؤ یو ہیو AutoCAD 3D آرکیٹیکچر، یو ہیو آل دی فیسلٹیز. اگر آپ کا ایک روم ہے تو آپ اس کی میجرمنٹس لے کے تو آپ پراپر ایک سائن کر سکتے ہیں کہ یہ کتنے ایریا کے اوپر آپ کا صوفہ اس سٹائل سے اس سٹائل پہ آئے گا تو اچھا لگے گا، اس سے پیچھے جائے گا تو آپ کی آگے کی جگہ ایسی ہو جائے گی. سو آپ اس اوور اسپینڈنگ سے بہتر ہے کہ آپ اپنی آن ٹائم جو ہے تھوڑا بہت آپ اپنے آرکیٹیکچر کو اپنے ڈیزائنر کو پیسے دیں اینڈ یو گو ود دیٹ، اور آپ ان سے یہ ضرور مشورہ کریں اور سیکھیں کہ یہ کیسے ہونا چاہیے بیکاز دیز تھنگس آر ہیلپ فل. اگر یہ ایسیٹس نہ ہوتے تو دے وونٹ کم in the market so quickly and flourish so nicely. That's true. اور ظاہر ہے کہ گھر روز روز بننا نہیں ہے لیکن رہنا روز روز اسی گھر میں ہے، تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کنسلٹنٹ ضرور ہائر کریں تاکہ سمجھ پائیں کہ آپ نے کس دیوار کو یا فور دیٹ میٹر کس کمرے کو کس طرح سے ڈیزائن کریں. تھینک یو ویری مچ نشا، اٹ واز نائس ہیونگ یو. ناظرین ایک کوئک بریک لیں گے، واپس آئیں گے، ساتھ رہیے. پچیس دسمبر 25 لاکھ نقد. پے ٹی وی لا رہا ہے ایک بار پھر پاکستان کا سب سے بڑا فلم فیسٹیول جس میں آپ اپنی 3 سے 10 منٹ ڈیوریشن کی شارٹ فلم بھیج سکتے ہیں اور پوری دنیا کو بتا سکتے ہیں کہ پاکستان آپ کا ایمان ہے. پاکستان کی کہانی عظیم انسانی جذبوں، اقدار اور مثالوں کی کہانی ہے. اس کے عام چہروں والے خاص لوگ جن میں سے ہر ایک اپنی جگہ ایک ہیرو ہے، ہر ایک کہانی ہے. آپ اپنی شارٹ فلم بذریعہ گوگل ڈرائیو یا وی ٹرانسفر لنک greenbelief@ptv.com.pk پر بھیجیں. 3 بہترین شارٹ فلمز نقد انعام کی حقدار ٹھہریں گی اور 25 دسمبر کو پی ٹی وی پر نشر کی جائیں گی. پہلا انعام 11 لاکھ روپے، دوسرا انعام 9 لاکھ روپے، تیسرا انعام 5 لاکھ روپے. انٹریز بھیجنے کی آخری تاریخ 21 دسمبر ہے. KASB K-Trade لایا انویسٹمنٹ کی سہولت تمام پاکستانیوں کے لیے. اب پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آپ پاکستان کی ٹاپ کمپنیز کے حصے دار بن سکتے ہیں، وہ بھی نہایت ہی آسان طریقے سے. بس K-Trade ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پائیں ریسرچ پورٹل تک رسائی، سب سے کم چارجز اور گھر بیٹھے پائیں بہترین سرمایہ کاری کا موقع کہیں بھی کبھی بھی. KASB K-Trade، اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. لے کر چلتے ہیں آپ کو دبئی ایکسپو 2020 جہاں پر پاکستانی پویلین دا ہیڈ اینڈ ٹرائر چرچے پہلے دن سے ہیں. پاکستانی پویلین پہلے روز ہی چھا گیا تھا لیکن اب تک کا سفر کیسا رہا؟ تقریباً آدھا وقت گزر گیا، یعنی 3 مہینے ہو گئے. تو پاکستانی پویلین میں ظاہر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایگریمنٹس ہو رہے ہیں، MOUs پہ سائن ہو رہے ہیں، بہت سی میٹنگز ہو رہی ہیں، بہت سی اہم چیزیں کہہ لیں آپ اس کو جو کہ ہم وقتاً فوقتاً دیکھتے آ رہے ہیں. یہ بزنس میٹنگز کا ہونا، یعنی جو پہلا ٹارگٹ تھا وہ کیا تھا
کہ لوگ خوش ہو جائیں, پاکستانی خوش ہو جائیں, وہاں پر بسنے والے, وہاں پر رہنے والے, وہاں پر وزٹ کرنے والے, یعنی دبئی ایکسپو کو, وہ جب پاکستانی پویلین دیکھیں تو ضرور کہیں انکریڈیبل, ضرور کہیں ماشاءاللہ, ضرور کہیں کہ کیا کام کیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان نے. تو آج ہم ذرا بات کر لیتے ہیں جو وہاں پر لک آفٹر کر رہی ہیں, جو اس سارے کو مینج کر رہی ہیں, افروز پاکستانی پویلین کو. شی از ود اس فرام دبئی. افروز, تھینک یو ویری مچ اینڈ گڈ مارننگ. افروز, سب سے پہلے میں جاننا آپ سے ہی چاہ رہا ہوں کہ دبئی ایکسپو میں تقریباً اب 3 مہینے ہو گئے, سٹارٹ ہم نے بلوچستان کے صوبے سے کیا تھا, نہ صرف ثقافت, کلچر, ٹریڈیشن, بلکہ جو بزنس اپرچونٹیز ہوتی ہیں اس سے متعلق بھی. اب دسمبر میں ہم پہنچ گئے, یہ مہینہ ہے سندھ دھرتی کے نام. تھوڑا سا احاطہ کیجیے گا اب تک کے 3 مہینے کیا کچھ ہوا, کتنی کامیابی سمیٹی پاکستانی پویلین نے؟ السلام علیکم. الحمدللہ ہم نے 3 مہینے بھی گزر گئے دبئی ایکسپو 2020 پر. پاکستان پویلین کی کافی زبردست پارٹیسپیشن رہی ہے. وی ہیو بین لسٹڈ ایز دا ٹاپ 3 پویلینس, ٹاپ 5 سے ٹاپ 3 پویلینس, اینڈ کافی مائل سٹونز ہم نے اچیو کیے ہیں اس 3 months میں, فرام دا وزٹر فلو ٹو the eventful different cultural events that we've been showcasing here, to winning the hearts and giving people the right perception and image of Pakistan, to business events. ہمارے فیڈرل بورڈ آف انویسٹمنٹ سے لے کے بلوچستان, پنجاب کی بورڈ آف انویسٹمنٹس یہاں پر آئے اور انہوں نے کافی ایم او یو سائن کیے ہیں. اکتوبر میں بھی کافی ایم او یو سائن ہوئے تھے, اور نومبر میں اسپیشلی پنجاب نے آلموسٹ 28 ایم او یو سائن کیے ہیں, جس میں انہوں نے مائنز اینڈ منرلز, ٹیکسٹائل انڈسٹری اور ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ, ٹیک کمپنی سے ریلیٹڈ انہوں نے کافی پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپس کے ایم او یو سائن کیے ہیں, انیشیٹو اسٹارٹ کیے ہیں. سی وی ڈی اور روڈا نے اربن اینڈ رورل ڈیولپمنٹ ویک میں پارٹیسپیٹ کر کے یہاں پہ یو ایس, ملیشین, ڈفرینٹ کنٹری پویلینس کے جو سیکشن کمشنرز ہیں ان کے ساتھ مل کے پروجیکٹس کی انیشیٹو اسٹارٹ کیے ہیں. تو دیر از اے لاٹ آف گڈ تھنگس دیٹ ہیو کم آؤٹ تھرو آور پارٹیسپیشن. ٹھیک. اچھا افروز, اب چونکہ دسمبر کی بات بھی ہو رہی ہے, اب آپ نے یہ تو کہا کہ جو مائل سٹونز اچیو ہم نے کیے, واٹس نیکسٹ, اس مہینے کا پلان کیا ہے, کوئی شیئر بھی کیجیے گا ساتھ ساتھ. اکثر ہم دیکھتے آئے ہیں نا لاسٹ 3 months میں بھی, کبھی کوئی آرٹسٹ آ رہا ہے, کبھی کوئی بڑا نام اور آ رہا ہے, تو اس کو دیکھنے کے لیے, ملنے کے لیے بھی لوگوں کا تانتا بن جاتا ہے. تو اس مہینے کا کیا پلان ہے, کون کون وہاں پر وزٹ کر رہا ہے, یعنی میں آرٹسٹ کی بات بھی کر رہا ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بزنس کمیونٹی ہے اس کے لیے کون کون سے مواقع ہیں ان دس منتھ؟ دسمبر میں سندھ کے کافی کلچرل ایونٹس اسکیجول تھے, اور بزنس ایونٹس بھی ہیں. ان کی دھمال, صوفی, فوک اور کلچرل سندھ کلچر ویک کے علاوہ ان کی بزنس کانفرنس ہے 14 دسمبر کو. فیڈرل کی طرف سے ہم پاکستان کی قائد اعظم ڈے جو ہے 25 دسمبر کو, وہ بھی سیلیبریٹ کریں گے. پاکستان یو ای بردرہڈ جو ہے 50 ایئرز ہو گئے ہیں یو ای کو, تو ہم اس کی خوشی میں بھی ہم لوگ نے ایک ایونٹ آرگنائز کیا ہے. بزنس سائٹ پہ بی او آئی بھی جو ہے وہ اپنا ایجوکیشن اور ٹیکنالوجی سیکٹر کو ہائی لائٹ کریں گے, کیونکہ دسمبر میں ایکسپو میں تھیمیٹک ویک کے لحاظ سے نالج اینڈ لرننگ ویک اسٹارٹ ہو رہا ہے 12 دسمبر سے 18 دسمبر تک. سو وی ول ہیو ملٹیپل ڈفرینٹ یونیورسٹیز, کامسیٹس, نسٹ, لمس, آئی بی اے شوکیسنگ دیم سیلوز ڈیورنگ دس نالج اینڈ لرننگ ویک. زبردست. اچھا افروز, لاسٹلی یہ پلیز بتائیے گا مجھے کہ ایسا کیا معاملہ ہوا تھا کہ پاکستانی پویلین کو بند کرنا پڑا تھا چند روز پہلے, چونکہ اس کے بعد سوشل میڈیا پر بہت سی خبریں آ گئیں کہ شاید ہلہ بول دیا گیا, ہلڑ بازی ہوئی, کچھ ایسے ایٹیٹیوڈز اینڈ بیہیویئرس تھے وہاں پر آنے والوں کے, جس کی وجہ سے پاکستانی پویلین بند کرنا پڑا تھا. تو پلیز ذرا بتائیے گا ہوا کیا تھا ان ایکچوئل وہاں پر؟ چند روز پہلے 2 دسمبر کو یو اے اپنا نیشنل ڈے سیلیبریٹ کرے تھے, 50 ایئرز ان کے گزرے ہیں. تو دیر واز اے گرینڈ جسچر فرام دیئر سائڈ کہ انہوں نے ایکسپو کو فری کر دیا. اور ہمارے پاکستانی ڈائسپورا, نوئنگ دیٹ ہمارے کافی زیادہ پاکستانی ایکسپیٹس یو اے میں رہتے ہیں, تو فجیرہ, عجمان, شارجہ, ہر ایمریٹ سے وہ آئے یہاں پہ. Pakistan Pavilion, they were in the numbers of 10, 20, 30,000, so we do not unfortunately have a capacity to hold such kind of an audience. So we had to take a call and close the pavilion, but unfortunately back home کافی ویڈیوز دیکھی جا رہی ہیں جس کے اندر بہت ہجوم نظر آ رہا ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. پیپل آر کلیمنگ کہ پاکستان پویلین میں کوئی انسیڈنٹس ہوئے ہیں. الحمدللہ ہمارے پاس سے کچھ بھی نہیں ہوا, اور بلکہ ہم نے تو بہت اچھا ایونٹ بھی کیا تھا سندھ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے. اور اس ایونٹ کے بعد ہمارے پاکستانی ڈائسپورا نے کافی سپورٹ شو کیا,
और they were very respectful when we asked them कि we are here to represent Pakistan, तो वो हमारा साथ दें और उन्होंने हमारा साथ दिया. तो जबरदस्त अफरोज, थैंक यू सो मच. हम क्लियर भी कर दे कि ऐसा कोई मामला नहीं हुआ जैसा सोशल मीडिया पर रिपोर्ट होता रहा, जैसी वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट होती रही, जैसी हेडलाइंस लोग शेयर करते रहे, तो ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं हुआ. थैंक यू वेरी मच अफरोज, साथ मौजूद थी आप और इससे मुताल्लिक हमसे गुफ्तगू कर रही थी. एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं नाजरीन, वापस आएंगे, साथ रहिए. पच्चीस दिसंबर 25 लाख नकद. बीटीवी ला रहा है एक बार फिर पाकिस्तान का सबसे बड़ा फिल्म फेस्टिवल, जिसमें आप अपनी 3 से 10 मिनट ड्यूरेशन की शॉर्ट फिल्म भेज सकते हैं और पूरी दुनिया को बता सकते हैं कि पाकिस्तान आपका ईमान है. पाकिस्तान की कहानी अजीम इंसानी जज्बों, अक़दार और मिसालों की कहानी है. इसके आम चेहरों वाले खास लोग, जिनमें से हर एक अपनी जगह एक हीरो है, हर एक कहानी है. आप अपनी शॉर्ट फिल्म बजरिया गूगल ड्राइव या वी ट्रांसफर लिंक greenbelief@ptv.com.pk पर भेजें. 3 बेहतरीन शॉर्ट फिल्म्स नकद इनाम की हकदार ठहरेंगी और 25 दिसंबर को पीटीवी पर नश्र की जाएंगी. पहला इनाम 11 लाख रुपए, दूसरा इनाम 9 लाख रुपए, तीसरा इनाम 5 लाख रुपए. एंट्रीज भेजने की आखिरी तारीख 21 दिसंबर है. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. बर्थडे विश करने का टाइम है जनाब. जिनकी बर्थडेज हैं उन सबको बर्थडे विश करते हैं, लेकिन एक नाम हम लेंगे. हमारे पाकिस्तान टेलीविजन इस्लामाबाद सेंटर के साथी हैं और उनकी बेटियां हया उमैर शेख, आज है उनकी 6th बर्थडे. तो हैप्पी बर्थडे प्यारी बेटी, अल्लाह आपके नसीब बहुत अच्छे करे, एंजॉय करें आज का दिन और यही खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में हमें नज़र आती रहें, ये हमारी दुआ है. और इसके अलावा भी जिसकी आज बर्थडे है, वैसे तो दिसंबर इज़ द बर्थडे मंथ फॉर मी. आज मेरी भाभी की बर्थडे पे तो लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं कि यार तुम्हारे तो लगता है घर में ना कोई इवेंट चलता है, बड़ी फैमिली क्या करें, तो इसलिए ऐसे इवेंट्स होते हैं. एक दोस्त की भी आज बर्थडे मुझे अब याद आ गया, ही इज़ इन कैनेडा. तो जिसकी आज बर्थडे सबको हम हैप्पी बर्थडे कहते हैं. अब जनाब बढ़ते हैं आगे और हमारे सेलिब्रिटी गेस्ट की तरफ हम चलते हैं, सेलिब्रिटी लाउंज की तरफ चलते हैं. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ख़वातीन की मखसूस नशिस्त पर रुकने कौमी असम्बली आप मुंतखब हुई. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की केपी की ख़वातीन विंग की सदर के तौर पर खिदमात सर अंजाम दी हैं, सियासी तौर पर खासी मुतहरिक दिखाई देती हैं. पार्लिमानी कमेटी बराए कश्मीर के मेंबर के तौर पर भी फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं. मैं बात करूँ नौरीन फ़ारूक इब्राहिम साहिबा की, जो कि आज हैं हमारी स्पेशल गेस्ट. अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं आप? जी शुक्र है अल्लाह का. एंड आप हैं जनाब कोहाट से. जी. तो स्कूलिंग कॉलेज सब कोहाट, यानी वहीं पे पली बड़ी, वहीं पर रही, या होता है ना समटाइम्स इंसान पैदा एक शहर में फिर किसी और शहर में चला जाता है? जी बिल्कुल, इनिशियली तो कोहाट में ही हुई, लेकिन अच्छा. क्योंकि मेरे वालिद साहब आर्मी में थे, ओके, तो फिर आपको पूरा मुल्क देखा, फिर पोस्टिंग्स ज़्यादातर, लेकिन बेसिकली ज़्यादा रावलपिंडी में ही हुई. जी. अच्छा, ये तो लकी रही फिर. जी. वरना पोस्टिंग्स ऐसी ज़ाहिर हो बस जाती हैं. हाँ जी, क्योंकि बेस फिर हम क्योंकि कॉलेज स्कूल वहीं पे थे, तो सीबी कॉलेज से मैंने फिर अपनी एफएससी की थी. तो अब जो ताल्लुक आपका बन चुका है कश्मीर से, ये मैं सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा कि आप कश्मीर कमेटी की मेंबर हैं, आपके हस्बैंड इज़ फ्रॉम कश्मीर, तो आपका कश्मीर भी आना जाना, ये मुझे ड्रेस देख के भी थोड़ा सा लग रहा है जैसे कश्मीरी कढ़ाई है इस पे, ऐसा है? नहीं, ये कश्मीरी कढ़ाई तो नहीं है. अच्छा. लेकिन जी हाँ जी, कश्मीर तो जाहिर है अब शादी के बाद वही घर है मेरा, वही घर है. और काफ़ी वहाँ पर भी अब पॉलिटिकली मुझे जाना पड़ता है, क्योंकि जो सरदार साहब थे गाजी मिल्लत सरदार इब्राहिम खान साहब, वो फाउंडर थे कश्मीर जी बिल्कुल. तो फिर पॉलिटिक्स में उनकी फैमिली से कोई हो तो आपको पता है ऑब्वियसली फिर आपको वहाँ की पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होना पड़ता है. बिल्कुल ऐसा ही है. शादी होकर जब कोहाट से कश्मीर गई, वो एक बिल्कुल चेंज है ना, कल्चर, ट्रेडिशंस, वैल्यूज़, हर चीज़ मुख्तलिफ है. तो थोड़ा सा मुझे उस टाइम को याद तो कराएं कि रुखसती होकर जब कश्मीर गई तो वहाँ का इस्तकबाल कैसा था,
اور کیا کچھ گفٹس ملے وہاں پر اور کیسا ماحول تھا؟ جی Let's recall that. وہ بھی جو میرے ان لاز تھے جی وہ بھی اسلام آباد میں ہی مقیم تھے اس وقت، لیکن ایک بات تھی جو میری والدہ نے کی تھی کہ ان کو ایک خاتون ملی تھی جن کا تعلق بنو سے تھا اور ان کی شادی کشمیر میں ہوئی تھی. تو میری والدہ نے بہت حیرت سے ان سے کہا کہ کیا آپ کو پورے KPK میں کوئی ایسا مرد نظر نہیں آیا کہ آپ نے اتنی دور پہاڑوں میں اپنی بیٹی دے دی؟ وہی بات ان کے سامنے آ گئی. وہی بات ان کے سامنے آئی. تو بس بعض دفعہ جو قسمت میں ہوتا ہے وہی ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ کشمیر اور کشمیر کے لوگ، اور خاص طور پہ ان کا تعلق میرے ہسبینڈ کا پونچھ سے ہے جی، پونچھ ڈویژن سے ہے. تو وہاں کے لوگ بھی بہت اچھے ہیں، ذرا جنگجو قسم کے لوگ ہیں کیونکہ وہاں سے انڈیجنس موومنٹس ہمیشہ آزادی کی شروع ہوئی. گھومنا پھرنا بھی رہا کشمیر میں؟ ہاں جی، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے. اصل کشمیر تو وادی کشمیر جو مقبوضہ کشمیر ہے جی، ہم تو اس کی آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں اور اسی کے لیے جدوجہد ہے. تو وہی پاکستان کا حصہ بھی بنے گا انشاءاللہ. اس جدوجہد کے لیے آپ کی کیا کوششیں رہیں؟ بیکاز یو آر دی ممبر آف دی کشمیر کمیٹی. دیکھیں یہ تو پچھلے 74 سال سے ہم اس لڑائی کو لڑ رہے ہیں، اور یونائٹڈ نیشنز میں بھی جو ریزولوشنز ہیں ان کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو انفنشڈ ایجنڈا تھا تقسیم ہند کا وہ آج دن تک مکمل نہیں ہوا. اور ابھی ریسنٹ ایئرز میں آپ نے دیکھا کہ 5 اگست 2019 کے بعد سے جو سچویشن بنی ہے مقبوضہ کشمیر کی، اس کے لیے ہم ہر وقت پاکستان، آزاد کشمیر کے لوگ، گورنمنٹس، ہم نے ہر پلیٹ فارم پہ آواز اٹھائی ہے اور ہم ان کی قربانیوں کو کبھی بھی رائیگاں نہیں جانے دیں گے. اور ابھی ریسنٹلی جو کووڈ کی وجہ سے جو حالات پیدا ہوئے، دنیا نے دیکھا کہ کس طرح لوگوں کو جب کوارنٹین میں رہنا پڑا تو کیا ان کی سوچ تھی. تو یہ پچھلے 2-2.5 سال سے ان لوگوں کو جو ظلم و ستم تو اپنی جگہ، لیکن جو ان کو ایک کھلی جیل میں بند کر رکھا ہے مودی کی گورنمنٹ نے، تو یہ تو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں سراسر، اور دنیا کو اس کی طرف آواز اٹھانی چاہیے. اور ہم مسلسل دنیا کی توجہ مبذول کرانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، اسپیشلی ان دس گورنمنٹ. تو ہم نے بہت زیادہ ایفرٹس بھی کی ہیں. پالیٹکس میں کیسے آئیں؟ جی بس اسی طرح کہ ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے ہر وقت کرٹیسائز کرتے ہیں اور ہم کرپ کرتے ہیں کہ یہ غلط ہے، وہ غلط ہے، یہ ایسا کیوں نہیں ہو رہا. اور بیٹھ کر ایک جگہ پہ کسی چیز کو کرٹیسائز کرنا بہت آسان ہے، اور پریکٹیکلی جا کے اس کے لیے ایفرٹ کرنا میرا خیال ہے ہم سب کا فرض ہے. تو اسی بس نظریے کے تحت جب عمران خان صاحب آئے پالیٹکس میں تو ہم نے بھی سوچا کہ ایک ایسا انسان آیا ہے جو درد دل رکھتا ہے پاکستان کی عوام کے لیے، اور ان کی جو ہمارا منشور تھا پاکستان تحریک انصاف کا، وہ بھی وہی تھا جو عین ہماری دلوں کے مطابق جو ہماری سوچ تھی، ایک عام آدمی کی جو سوچ تھی، جو ہم کرنا چاہتے ہیں. تو بس یہی سوچ کے خود کی سوچ تھی، خود کی خواہش تھی، یا ہوتا نا کہ ایک ماحول ایسا بنا ہوتا ہے کہ آپ آٹومیٹکلی پش ہو جاتے ہیں ٹورڈز دی پالیٹکس. تو خود کی سوچ تھی کہ انوائرمنٹ نے پش کیا تھا؟ بالکل بھی کسی نے نہیں پش کیا، بلکہ میں نے چھپ کے جا کے، اچھا، اور کسی کو نہیں بتایا، میں نے جا کے اس میں ممبرشپ لی، اور بلکہ سال ڈیڑھ. which year? اٹ واز آج سے 10 سال پہلے، تو 12 سال پہلے، بلکہ 2008 جی 2008 میں. اینڈ کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا میرے فادر ان لا ان کی اپنی پارٹی ہے، پولیٹیکل پارٹی ایک آزاد کشمیر میں، تو وہ اس کو چھوڑ کے اور میں نے جا کے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کی، تو میرے ہسبینڈ کو بھی نہیں پتہ تھا. اور میں نے پھر بڑی خاموشی سے ان کو ایک دفعہ کہا کہ میں نے جانا ہے، ان کا ایک پروگرام ہے. تو وہ کافی حیران بھی ہوئے کہ یہ پہلے کوئی آپ کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں تھی؟ بالکل بھی نہیں تھی، اور نہ ہی خواتین ہماری فیملی میں، اور ہم نہ کوہاٹ میں، نہ ادھر کشمیر میں اس طرح انہوں نے کبھی جا کے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا حصہ نہیں بنی. الیکشنز میں تو آپ کو پتہ ہے کہ خواتین جاتی ہیں گھر کی، جب آپ کے گھر کا کوئی فرد کھڑا ہوتا ہے الیکشن کے لیے، ادروائز ایز سچ پولیٹیکلی ایکٹیو کوئی بھی نہیں تھا.
تو یہ بہت بڑا ایک سٹیپ تھا میرے لیے. تو ہسبینڈ نے پہلی بار سن کے کہا ٹھیک ہے یا تھوڑا ریزسٹنس دکھائی؟ نہیں کافی جی, انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے کرنا ہی تھا تو آپ اپنی پارٹی میں جوائن کرتی. صحیح. تو لیکن میں نے کہا کہ پاکستان کے لیے ہمیں کرنا پڑے گا. میں بہت زیادہ فرسٹریٹ ہوتی ہوں اور مجھے جانا ہے اور مجھے کرنا ہے, اور جو بھی ہمارا حصہ ہے ہمیں ڈالنا ہے اس میں. ہمیں اپنی طرف سے تو پوری کوشش کرنی چاہیے, اور پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ رزلٹ بھی دیتا ہے. ہسبینڈ کو منایا, اس کے بعد ان لاس کو بھی منانا پڑا یا وہ کام ہسبینڈ نے کیا؟ جی ان لاز بس تھوڑی سی اتنی زیادہ ریزسٹنس نہیں تھی جی, اور اس میں اچھا پارٹ یہ تھا کہ جو میرے ہسبینڈ کے بردر ان لا ہیں, ان کے بہن کے جو ہسبینڈ ہیں وہ آئی جی ریٹائر ہوئے تھے, تو انہوں نے جا کے جب جوائن کیا عمران خان صاحب کو تو پھر میرے لیے ذرا آسان ہو گیا. انہوں نے راہ ہموار کر دی, اور پھر میں پھر اپنے چیئرمین سے بھی ملی, عمران خان صاحب سے بھی ملی, بڑے خوش ہوئے. اور کیونکہ ہمارا ایک بیک گراؤنڈ تھا تو ان کو اچھا لگا کہ کشمیر سے کوئی خاتون آئی ہیں. تو پہلی ملاقات 2008 میں ہی ہوئی تھی عمران خان صاحب سے. جی, تو اس ملاقات میں کیا بات ہوئی؟ آپ نے کس طرح شو کیا کہ فائن آپ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بننا چاہتی ہیں اور اسٹرگل میں عمران خان صاحب کا ساتھ دینا چاہتی ہیں؟ جی بس ایک بریف ملاقات تھی. اوکے. اور انہوں نے یہی کہا کہ میں بہت خوش ہوں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہماری پاکستان تحریک انصاف میں تمام پڑھی لکھی خواتین جو ایک طبقہ ہے جو کہ کبھی بھی میرا خیال ہے انہوں نے پولیٹکس کی طرف دھیان بھی نہیں دیا, بلکہ یہ میں ضرور کہوں گی کہ ہمیں یہ بھی نہیں پتا ہوتا تھا کہ کون الیکشن لڑ رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے, ہر کوئی اپنی زندگی میں مگن تھا. یہ پاکستان تحریک انصاف کا ہی یہ ایک میں سمجھتی ہوں خاصہ ہے کہ انہوں نے جا کے سب کو مطلب مینٹلی موبلائز کیا کہ آپ لوگ بھی اپنے ملک کا, ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا ووٹ, اور ہم نے کبھی الیکشنز میں اس طرح حصہ بھی نہیں لیا, ہمارے ووٹس کہاں رجسٹر ہوتے ہیں ہمیں کچھ معلوم نہیں تھا. تو یہ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کیا ہی یہ مارکا ہے کہ تمام پوری عوام کو, اب آپ دیکھیں ایک ریڈی والے کو بھی پتہ ہے کہ کون پولیٹیکلی کیا ہو رہا ہے. ایک پولیٹیکل اویئرنیس جو دی گئی ہے وہ عمران خان صاحب نے ہی دی. 2008 پاکستان تحریک انصاف جوائن کیا, چیئرمین سے ملاقات, اس کے بعد اسٹرگل اپنی جگہ, لیکن ایز این ایم این اے ریزرو سیٹ پر آنا وہ کیسے ہو پایا؟ اپنی خواہش تھی یا اچانک سے آپ کو بتایا گیا؟ وہ کیا تھا؟ میں جی پریزیڈنٹ رہی تھی کے پی کے کی, اس میں بھی مجھے بہت کام کرنا پڑا کیونکہ 26 ہمارے ادھر ڈسٹرکٹس تھے اور ہمیں ہر ڈسٹرکٹ میں جانا تھا. اور یہ ایک اچھی بات تھی کہ کیونکہ تب پارٹی اتنی بڑی نہیں تھی تو ہمارے چیئرمین صاحب ہمیشہ, جو ہماری ویمن ونگ کی پریزیڈنٹ بھی ہیں, تو کافی جو ہماری انٹریکشن ہوتی تھی وہ کافی زیادہ ہوتی تھی, تو ہم پولیٹیکلی بہت زیادہ اس میں ہماری انوالومنٹ تھی. ایسا نہیں تھا کہ ہم عہدے لے کے اور آرام سے بیٹھ گئے تھے. تو اس کے بعد بھی جو بیچ میں ایسی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں, آپ کو پتہ ہے یہ پاکستان میں یا کہیں پہ بھی آپ کے پاس ایک اتھارٹی ہو تو آپ اس کے ساتھ ہی پھر تھوڑی چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں. تو یہ خواہش ضرور تھی کہ ہم گورنمنٹ کا حصہ بنیں, تو جو ہم کام کرنا چاہتے ہیں کوئی ایسی لیجسلیشن کر سکیں جو ہمیں مشکلات ابھی درپیش ہیں تو ان کو ذرا اوور کم کیا جائے. زبردست. ایم این اے بننے کے بعد عمران خان صاحب سے کتنی بار ملاقات ہوئی؟ ایم این اے بننے کے بعد ذرا کم ہو گئی تھی کیونکہ ہماری انوالومنٹ بہت زیادہ تھی. میں فرسٹ ٹائم پارلیمنٹیرین ہوں, تو آبویسلی پہلا سال تو میں نے آبزرو کیا, سمجھا پارلیمنٹ کو, کانسٹیٹیوشن کو پڑھا, کیونکہ یہ ضروری تھا. اس کے علاوہ میں ایک مطلب آئی واز اے ایف ایس سی اسٹوڈنٹ اور پھر میں نے گریجویشن کی تھی, تو لا اور لیجسلیشن کے بارے میں اتنی معلومات نہیں تھیں. تو میں نے بہتر یہی سمجھا, میں نے باقاعدہ ایک استاد رکھا جنہوں نے مجھے پورا کانسٹیٹیوشن سمجھایا, پڑھایا, سو دیٹ آئی شوڈ بی ایبل ٹو نو کہ ایکچولی واٹ از ہیپننگ پارلیمنٹ کے اندر. زبردست. جی. تو سیاسی زندگی کے ساتھ ساتھ اپنی پرسنل لائف کو وقت مل جاتا ہے؟ ایک عورت کے لیے جی بہت مشکل ہے. ایک عورت کے لیے اپنے گھر کے علاوہ کہیں بھی کام کرنا بہت مشکل ہے, جس کے خاوند ہوں, بچے ہوں ماشاءاللہ سے. کیونکہ گھر کا کام, میں اکثر اپنے پرائم منسٹر صاحب کو یہی کہتی ہوں کہ ہم 2 ہاؤسز چلاتی ہیں, ایک اپنا ہاؤس چلاتی ہیں اور ایک پارلیمنٹ کا ہاؤس چلاتی ہیں, اور جو دونوں کی بہت زیادہ کمٹمنٹس ہیں
بٹ اس میں ہمیں قربانی کافی دینی پڑتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی. ٹائم ملتا ہے ابھی بھی کبھی کچن میں یا بس اب نہیں ٹائم نہیں ملتا؟ نہیں جی, ٹائم نکالنا پڑتا ہے اس کے لیے. میں نے کہا نا جو قربانی ہے وہ ہمیں اپنے آرام کا ٹائم کوئی نہیں ملتا, کیونکہ جب میں گھر جاتی ہوں تو کوئی مجھ سے یہ نہیں کہتا کہ آپ تھک کر آئی ہیں یا آپ نے کوئی بہت زیادہ کام کی ہے. ان کی ڈیمانڈز ہوتی ہیں 1 2 3 یہ نہیں ہے یہ نہیں ہے, تو وہ فوراً ہمیں یہ نہیں ہو سکتا کہ میں کہوں کہ مجھے تھوڑا ٹائم دیں, میں نے آرام کرنا ہے. ایسا نہیں ہوتا. ایسا نہیں ہوتا جی. زبردست. شاپنگ کا وقت ملتا ہے؟ بالکل نہیں. بالکل شاپنگ کا وقت تو بالکل نہیں ملتا. اگر کہیں ہالیڈے تو آج کل یہ اب دیکھیں ہمارا 3.5 سال ہو گئے ہیں, جو پارلیمنٹ کی طرف سے بھی ہم کہیں اگر جاتے ہیں تو وہ 2-3 دن کا ہمارا یا 4 دن کی کانفرنسز ہوتی ہیں, اس میں بھی بیک ٹو بیک میٹنگز اور سارا کچھ, تو بہت تھوڑا ٹائم ہے. مجھے تو بھول ہی گیا کہ ہم بھی کبھی لیجر ٹائم میں کوئی شاپنگ کرتے تھے, بٹ الحمدللہ بچے ہیں, بہن بھائی ہیں جو ہمارے کام وہ یہ والے کام کرتے تھے. یعنی بہن بھائی جب سارے کام کر لیتے ہیں. جی, کوئی چیز چاہیے ہو یا کچھ ایسا ہو تو تھوڑا سا یہ ان کی طرف سے ہیلپ مل جاتی ہے. زبردست زبردست. اچھا آپ ساتھ رہیے گا, آپ کو بھی ہم تھوڑا سا بتائیں کہ چونکہ آج میجر شبیر شریف کا 50واں یوم شہادت ہے, اور اب سے چند لمحات پہلے میانی صاحب قبرستان لاہور میں پھولوں کی چادر بھی چڑھائی گئی تھی, اور انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے چھوٹا سا ایونٹ آپ اسے کہہ لیں, تو وہاں پر ناظرین کو ہم لے کر بھی چلتے ہیں کہ وہاں پر کیا گہما گہمی تھی, کون کون وہاں پر موجود تھا, اور کیا وہاں پر مناظر دیکھے گئے. ناظرین کو ہم وہاں پر لے کر بھی چلتے ہیں. جو ہماری ٹیم یعنی پی ٹی وی کی ٹیم وہاں پر موجود تھی, آپ کو پلیز دکھاتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین یا اللہ میرے شہید کے درجات کو بلند کرنا, یا اللہ تمام شہداء کے درجات کو بلند کرنا, پاک وطن کی حفاظت کرنا, پاک فوج کی نصرت کرنا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. آمین. شہید کو شہید سلام سلام فن
आगे हट जा नहीं जा रहा आसिफ सर मैं आ गया सर I'm here sir I'm here मेजर शबीर शरीफ 50वां यौम शहादत मैनी साहब कब्रिस्तान में इस तकरीब का इनकाद किया गया और उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया गया। रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान भी वहाँ पर शरीक थे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से फूलों की चादर चढ़ाई गई। कमिंग बैक टू आवर सेलिब्रिटी गेस्ट, हम बात कर रहे थे और थोड़ा सा जानने की कोशिश कर रहे थे पर्सनल लाइफ से मुतालिक भी कि सियासत के साथ साथ हमारे पॉलिटिशियंस को, स्पेशली ख़वातीन पॉलिटिशियंस को कैसे वक्त मिल जाता है। तो जिस तरह आपने कहा ना कि बहन भाई हैं और वही शॉपिंग में भी आपको सपोर्ट कर देते हैं, तो थोड़ा सा बताएं कि उनकी पसंद और आपकी पसंद सेम होती है या कभी कभी आपको होता है ये क्या ले आए हो? जी मेरी बेटियाँ काफ़ी मुझे हेल्प करती हैं। हाँ जी होता है, बड़ी दफ़ा ऐसा होता है कि मैं कुछ मांगती हूँ या कुछ कहती हूँ और वो गलत हो जाता है, तो बस गुजारा करना पड़ता है फिर क्योंकि अब इतना वो जो पहले टाइम होता था बहुत ज़्यादा सोशलाइजिंग का, वो तो अब है ही नहीं। अब तो जो टाइम होता है वो मैं कोशिश करती हूँ कि घर पर ही गुजारूँ अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। बच्चे कितने बड़े नौरीन साहिबा? जी मेरी 3 बेटियाँ हैं और 1 बेटा है। 2 मेरी बेटियों की शादी हुई हुई है, तो उन दोनों के भी बच्चे हैं, मैं नानी हूँ। और फिर एक बेटा है मेरा जो अभी अपना मास्टर्स करके आया है इंग्लैंड से, तो बिज़नेस कर रहा है। और एक छोटी बेटी है, शी इज़ 19। माशाल्लाह। लेकिन आई एम श्योर आपको एक कमेंट सुनने को मिलता होगा, हैं इतनी यंग नानी? बस अल्हम्दुलिल्लाह जी माशाल्लाह। तो ये आप मेंटेन रखती हैं, उसके लिए क्या कोई टिप्स हैं तो प्लीज़ ज़रा शेयर तो करें। मेंटेन बस जी भाग दौड़ में इतना मेंटेन ही रहता है। और मेरा ख्याल है अब एज के साथ साथ बस ये ज़रूर है कि मैं कोशिश करती हूँ कि किसी वक्त भी, कभी कभी बहुत लेट भी हो जाता है रात को, वॉक ज़रूर करती हैं जी। 30 खाने पीने में भी एहतियात होती है या खाना पीना बस? नहीं जी, खाना पीना कोई एहतियात नहीं है, ख़ास तौर पे असेंबली में जहाँ हम बैठे होते हैं और फिर सब इकट्ठे होते हैं, तो चाय और बिस्किट और ये सब तो चलता ही रहता है। वैसे फेवरेट डिश क्या है? फेवरेट डिश बस मुझे पुलाव पसंद है। पुलाव पसंद है। अपने हाथ का ही? नॉट रियली अपने हाथ का पुलाव नहीं पसंद? किसके हाथ बस का पसंद है? जो हमारा कुक बना दे वो पसंद है। वैसे मेरी वालदा वफात पा गई इस साल कोविड से ही, लेकिन उनका जो पुलाव होता था बस वो हम सब का फेवरेट, मेरे बच्चों का भी, और हमेशा वो यही कहते थे कि हमने जाना है और उनका हाथ का पुलाव। क्या बात, आप ज़रा मिस करती हैं आपको डेफिनेटली। सब चलें, थैंक यू वेरी मच, इट वाज नाइस हैविंग यू। कोशिश यही थी कि सियासत से बिल्कुल हट के बात करें, लेकिन बीच में ज़ाहिर है कुछ खबरें भी हमने शेयर की, थोड़ा वक्त कम था, उसके लिए माजरत करते हैं आपसे। एनीवेज वक्त हो गया ख़त्म, आपसे मुलाकात कल नए मेहमानों के साथ, नए मौजूआत के साथ। बहुत सा ख्याल रखें, कितना हैव अ ग्रेट डे, एंजॉय योर डे, अल्लाह हाफ़िज़।